हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल अहम एजुकेशनल चैनल। उम्मीद है आप तमाम लोग बखैर होंगे और जहां कहीं भी होंगे खुश होंगे और अपने एग्ज़ाम की तैयारी ज़ोरों शोर से कर रहे होंगे। क्योंकि तकरीबन 3-4 दिन जो है बचे हुए हैं। आपका 2 तारीख को एग्ज़ाम है, यानी 2 जनवरी 2 जनवरी 2026 को जो है आपका एग्ज़ाम है। और एग्ज़ाम में सिर्फ 3 से 4 दिन बचे हुए हैं। आपने जो भी तैयारी की है बहुत अच्छी तैयारी की है। अब आखिरी वक्त है तो जितना हो सके शॉर्ट नोट्स या जो आपने निशानात लगाए हैं, जो लगी हैं चीज़ें कि ये अहम है, लास्ट टाइम पे हमें देखना है, उन चीज़ों को दोहरा लीजिए। और इसी तरीके से जो आपके PYQs हैं उनको जितना ज़्यादा आप रिवाइज कर सके रिवाइज कर लीजिए। क्योंकि जो है PYQs से हम लोग बखूबी जानते हैं कि आपके 60 to 70% क्वेश्चन जो है PYQs से टकराते हुए नजर आते हैं किसी न किसी नाहिए से। चाहे कॉन्सेप्चुअली या जो है काफ़ी या सिर्फ जो है फैक्ट के नाहिए से। तो ये PYQs जो है काफ़ी अहम होते हैं। उसी चीज़ की एक कड़ी है, WB सेट का पेपर हुआ है पिछले 14 या 15 दिसंबर को ये पेपर हुआ है। और ये पेपर मुझ तक पहुंचा था तो मैंने इरादा किया था एग्ज़ाम से पहले जो है ये पेपर ज़रूर आप लोगों के लिए करूंगा। अब ये पेपर अगले 1 घंटे में मैं उम्मीद करता हूं कि ये पूरा पेपर आप लोगों के सामने पेश कर सकूंगा वीडियो की शक्ल में। ये पेपर आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। ये ज़रूरी नहीं है कि आप अपने कीमती जो पढ़ने का अहम टाइम है उसमें से टाइम निकाल कर देखें, और बल्कि किसी कहीं जा रहे हो या कुछ जो है रिलैक्स कर रहे हो, खा पी रहे हो, और जो है तो उस टाइम पे 2x या 1.5x स्पीड पर जो है इसको देख लीजिएगा। क्योंकि इसके अंदर कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपके जो है दोबारा आने के चांसेस हैं, कुछ क्वेश्चंस नए हैं। तो उस नाहिए से जो है इन क्वेश्चंस को देखना जो है अहम हो जाता है। और हम ये चीज़ जानते हैं कि जो हमारे असातिज़े किराम है, जो सीनियर असातिज़े किराम हैं, यही जो है हर जगह के पेपर्स बनाते हैं। तो बहुत सारे क्वेश्चन जो है मैच करने के या रिपीट होने के चांसेस रहते हैं। WB सेट जो कि बंगाल के अंदर होता है, उसका 2025 का जो ये पेपर है इसको जो है हम लोग पेश करने वाले हैं। इसमें तकरीबन जो है 100 क्वेश्चन होंगे। जो अरबिक वाला पेपर है उसके अंदर 100 क्वेश्चन होते हैं। और इसी तरीके से इसका जो जनरल पेपर होता है वो जो है हम लोग जो है यहाँ पे नहीं करेंगे, क्योंकि जनरल पेपर में जो है बंगला और वहाँ के चीज़ों के बारे में भी कुछ चीज़ें पूछी जाती हैं। ठीक है। और इसी तरीके से अमानुल्लाह साहब जो है उन्होंने वादा किया है कि जो है ये पेपर हार्ड कॉपी में मुझे भेज देंगे। उनका एडवांस में शुक्रिया, क्योंकि मैं नॉर्मली अब हार्ड कॉपी अपने पास रखने की ख्वाहिश करता हूँ, ताकि जो है ओरिजिनल चीज़ जो रहे तो मेरे को उसमें जो है उस नाहिए से नेक्स्ट जो बुक अगर मैं निकालूं तो उसमें वो चीज़ हेल्प कर सके। इसके अंदर तकरीबन 100 क्वेश्चन थे। तो अलग अलग यूनिट से जितने जितने क्वेश्चंस आए थे उसको मैंने जो है यहाँ पे कैटेगराइज कर दिया है। फर्स्ट यूनिट से 10 क्वेश्चन है, सेकंड से 8 हैं, थर्ड से 9 हैं, ये फोर्थ यानी नकद वाले से 5 है, इल्म बलागत अरूज से 7 हैं, सिक्स यूनिट से 8 है, और सेवेंथ यूनिट से 18 है। ठीक है, यानी सेवेंथ यूनिट को काफी ज्यादा फोकस किया गया है इसे पेपर के अंदर। इसी तरीके से 8 यूनिट से 4 हैं, और नाइन्थ से जो है 7 है। और इसी तरीके से लास्ट में जो है आपका जो है 10th यूनिट से 24 है, जिसमें से 19 क्वेश्चन ग्रामर मालूमात आम्मा वगैरह से हैं, और 5 क्वेश्चन आपके जो है एक जो है पैराग्राफ दिया है उससे 5 क्वेश्चन जो है बनाए गए हैं। और कुल जो है 100 क्वेश्चन हैं। हम यहाँ से शुरू करते हैं। बहुत ज़्यादा वक्त जो है मैं इन इब्तदाई बातों में नहीं गंवाता हूँ। बाकी जो अहम बातें हैं वो पिछली वीडियो JK PSC 10+2 वाला जो पेपर था उसके अंदर मैंने इब्तदाई बातें बता दी थी कि एग्ज़ाम हॉल में जाने से पहले किन किन चीज़ों का ख्याल रखें, और एग्ज़ाम हॉल में जब जाए तो उस वक्त किन किन चीज़ों का ख्याल रखें, पेपर किस तरीके से कर सकते हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वो वीडियो भी जो है आप देख सकते हैं, वहाँ भी कुछ जानकारी आपको मिल जाएगी। इसी तरीके से वहाँ पे भी कुछ अहम PYQs हैं, अराउंड जो है 35 क्वेश्चन जो है ग्रामर और मालूमात आम्मा से है, वो काफ़ी अहम पार्ट है। तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा। पहला यूनिट हमारा शेर अरबी के ताल्लुक से होता है। उसका जो सिलेबस है, और ये भी बात है JK सेट और इसी तरीके से WB सेट है, इन दोनों का जो सिलेबस है वो नॉर्मली 99% सिलेबस जो है वो UGC नेट वाला ही सिलेबस है। लेकिन मैंने यहाँ पे जो आपके सामने ये दिख रही है ये UGC नेट का सिलेबस है। मैं इसके अकॉर्डिंग ही जो है मैं सारे पेपर्स को ढालने की कोशिश करता हूँ, कैटेगराइज इसी तरीके से करता हूँ कि जो है UGC नेट के हवाले से जो है कौन से यूनिट में कौन सा जो है क्वेश्चन आ रहा है, ताकि जो है हमारे जो मेन फोकस्ड स्टूडेंट है UGC नेट वाले उनके लिए ये चीज़ जो है ज़्यादा फायदेमंद हो। पहला क्वेश्चन है आपका मिन शौराइल मुखदरमीन। बहुत आसान क्वेश्चन है कि शौराए मुखदरमीन में से कौन सा शायर है। नीचे ज़ुहैर बिन अबी सुलमा, हुतैया नाबगा दुबियानी, तरफा बिन अब्द। तो हुतैया जो है शौराए मुखदरमीन में से है।
एक बात हमेशा याद रखनी है कि चाहे यूजीसी नेट का पेपर हो चाहे कोई भी पेपर हो, कुछ क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आसान रखे जाते हैं, कुछ क्वेश्चन थोड़े से बीच बीच के रखे जाते हैं, कुछ क्वेश्चन हार्ड होते हैं। ये पेपर बनाने का तरीका होता है, गाइडलाइन दी जाती है। तो उसी नइए से कुछ क्वेश्चंस आपको लगेंगे कि तो बहुत इजी क्वेश्चन है, तो ऐसा नहीं है। कुछ क्वेश्चन रखे जाते हैं इजी, कुछ क्वेश्चन रखे जाते हैं हार्ड, ताकि जो है हर तरह का पेपर मॉडरेट लेवल का हो। ऐसा ना हो कि बिल्कुल इजी हो जाए और ऐसा ना हो कि बिल्कुल मुश्किल हो जाए। सेकंड क्वेश्चन जो है आपका आता है, लैसा मिन असहाबिल मुअल्लक़ात, असहाब मुअल्लक़ात में से नहीं है। उबैद बिन अबरस हैं, तरफा बिन अब्द हैं, आशा अल अकबर है, लेकिन अदी बिन जैद जो है ये जो है मुअल्लक़ाती शुअरा में से नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मिन शुअराइल बलात व तकस्सुब, बलात और तकस्सुब यानी दरबारी शुअरा में से कौन है? तो अहवस नहीं है, उमैत नहीं है, उमर बिन अबी रबिया नहीं है, अख्तल जो है दरबारी शोरा में से है। आपको मालूम है जो है उमवी दौर में काफी ज्यादा इसका जो है बोलबाला रहा है। इसी तरीके से जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयन अल जवाब सही यानी तसरीहन अत्तालियन युअद्दु उमर अबी रबिया अल मखसूमी इमाम शुअराइल गज़ल इंद अल अरब लिअन्नहु फी नज़र नुक्काद अक्सर शुअराई गज़लन। उमर बिन अबी रबिया अल मखसूमी जो है अरबों के अरब के इमाम शुअराइल गज़ल, गज़लिया शायरी कहने वाले शुअरा का इमाम शुमार किया जाता है अरबों के नज़दीक, क्योंकि नुक्कात की नज़र में उसने गज़लिया शायरी बहुत ज़्यादा की है। तो ये तो बहुत ही एब्सलूट फैक्ट है, और जो है ये इसके बारे में ये बात जो है काफ़ी ज़्यादा प्रचलित और मशहूर है कि इसने गज़लिया शायरी के अलावा किसी और तरह की शायरी करने की तरफ जो है ध्यान भी नहीं दिया। युअद्दु फरद्दक शायर निज़ाल सियासी कांत नज़ातुहु नज़ा कौमिया सुम्मा नज़ा मुज़रिया। फरजदक जो है निज़ाल सियासी का शायर शुमार किया जाता है। इसी तरीके से उसके अंदर कौमी जो है नज़ात पाई जाती है, कौमी रुझान पाया जाता है। इसी तरीके से मुज़री नज़ात भी पाई जाती है। दोनों स्टेटमेंट जो है ये सही है, ठीक है ना, दोनों स्टेटमेंट सही है, और ये वाला स्टेटमेंट दोबारा से किसी और क्वेश्चन में आने के काफी ज्यादा चांसेस हैं। ठीक है। नेक्स्ट है, यहाँ पे चार चार ऑप्शन है, आपको मैच करना है। तो अशायरुल मुखज़रम कौन हुआ? शायरुल मुखज़रम इसी तरीके से शायरुल सालुक सबसे इजी है, तब्बत शर्रा। मिन असहाबिल मुअल्लक़ात आशा अल अकबर। अल खतीब अल जाहिली आपके अबू अल खतीब अल जाहिली जो हो जाएंगे आपके एक सेकेंड, अक्सम सैफी, ठीक है, अल खतीब अल जाहिली, अक्सम सैफी, और इसी तरीके से शायरुल मुखज़रम अबू जुएब अल हुज़ली। तो इस तरीके से क्या जवाब हो जाएगा? 2413, ये वाला जो है इसका जवाब हो जाएगा। ये जो है नई शख्सियत है, कोर्स में डायरेक्टली नहीं है, तो इसको याद रख लीजिए, ये दोबारा भी जो है किसी ऑप्शन में आपको जो है नजर आ सकते हैं। मैं नॉर्मली जो है आंसर देख के बताता हूं, ताकि जो है किसी तरीके की गलती ना हो, किसी तक जो है गलत इंफॉर्मेशन ना पहुंचे। लेकिन बाई चांस अगर किसी क्वेश्चन के अंदर आपको लगता है कि जो है मुझसे यहाँ पे गलती हो गई, तो मैं भी इंसान हूँ, गलती हो सकती है, तो आप बिला झिझक जो है कमेंट बॉक्स में जो है कमेंट कर दिया कीजिए, बजाय इसके कि जो है आप मैसेज करें। मैसेज करें तो बहुत अच्छा है, लेकिन मैसेज करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में भी कर दिया कीजिए, ताकि मैं वहाँ पे तसहीह या उसकी जो है आपकी जो है बात की जो है तायीद या इख्तिलाफ वहाँ पे कर सकूँ, ताकि जो है जो दूसरा कोई वीडियो देख रहा हो तो उसके लिए जो है क्योंकि नॉर्मली जब हम वीडियो देखते हैं तो कमेंट बॉक्स देखते हैं, तो उसमें अगर कोई गलती होती है तो कमेंट बॉक्स से आदमी सही कर लेता है उस गलती को, अगर एडमिन जो है उसको जो है एक्सेप्ट कर रहा है तो आप कभी भी ऐसी कोई गलती दिखे तो आप जो है कमेंट बॉक्स में कर दिया करें, तो वहां पे मैं तसहीह कर दिया करूंगा। क्योंकि जब हम स्पीड में बोल रहे होते हैं तो कभी कभी ऐसा होता है कि कोई बात इधर से उधर निकल जाती है, तो ये इंसान है, इंसान से ऐसी गलतियां होती रहती हैं, तो इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। आप कमेंट बॉक्स में करेंगे, हम उसके कमेंट को देखते हैं और जो है उसका जवाब हम वहां पे दे देंगे, तो ताकि नेक्स्ट किसी को जो है वैसी गलतफहमी ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अश्शाइरुल मकफूफ अल्लज़ी युअद्दु मिन अवाइलिल मुअल्लिदीन अल्लज़ीना तअस्सरू बिश्शि'r फ़ारसी व रूमी। वो अंधा शायर जो मुअल्लिदीन की इब्तदाई लोगों में से शुमार किया जाता है, और फारसी और रूमी दोनों तरह की शायरी से जो कि मुतासिर नजर आता है। तो ये जो है बशार बिन बुर्द के बारे में ये बात जो है कही जाती है, ठीक है ना, बशार बिन, क्योंकि उसके अलावा कोई जो है अश्शाइरुल मकफूफ है भी नहीं, ठीक है ना, तो यहां से ही जो है कट जाते हैं बाकी तीन ऑप्शन। तो ये क्वेश्चन भी ऐसा है जो दोबारा आ सकता है किसी और नाहिए से, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अश्शाइर अल्लज़ी युअद्दु शायर अज़्ज़ुहद व तक़श्शुफ़ वम्ताज़ बितहव्वुलिही मिन अल-लहव वल मजून इला अल-क़ियम अल-इस्लामिया। वो शायर जो कि ज़ुहद का शायर शुमार किया जाता है, और जो है लहव लाइब से वो इस्लामी क़ियम, इस्लामी जो है रुझानात की तरफ जो है लौट आया हुआ शायर है। तो कौन सा शायर है? शायर ज़ुहद से ही जो है आप पकड़ लीजिएगा किसके बारे में ये बात कही जा रही है। ये बात जो है अबू अताहिया के बारे में कही जा रही है। तो डायरेक्टली हमारे कोर्स में अबू अताहिया नहीं है, लेकिन अबू अताहिया से जो है यूजीसी नेट के अंदर भी क्वेश्चन बनते रहे हैं, और आगे भी जो है इनसे एक आध क्वेश्चन जो है टकरा ही जाता है। तो ये वाला क्वेश्चन भी हमारे लिए अहम हो जाता है कि इसको हम याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका,
الشاعر الذي ولد في منبج عام 821 من الميلادي ونشأ نشأة بدوية واستفاد من أبي تمام. وہ شاعر جو منبج کے اندر پیدا ہوا، منبج کے اندر جو ہمارے کورس میں پیدا ہونے والے ہیں بہت کلیئر ہے. اسی طریقے سے 821 میں پیدا ہوا، 2 ہنٹ مل گیا. اور اسی طریقے سے بدوی زندگی گزاری اور جو ہے ابو تمام سے اس نے استفادہ کیا، یہ 3 ہنٹ مل جاتے ہیں. اور یہ تینوں ہنٹ صرف بہتری پر جو ہے لاگو ہوتے ہیں، اور ان 3 آپشن میں کسی اور پر لاگو نہیں ہو سکتے ہیں. تو اس کا جواب ہو جائے گا ہمارا جی. نیکسٹ کوشچن ہے اسی طریقے سے آپ کا، دیوان سخت الزن من آثاری، جو سخت الزن دیوان ہے یہ کس کے آثار میں سے ہے، یہ کس کا ہے جو ہے دیوان ہے. یہ بھی کوشچن بن سکتا ہے کہ یہ نثر کی کتاب ہے یا یہ شعر کی کتاب ہے. یہ بھی کوشچن بن سکتا ہے کہ یہ عمر بن ابی ربیعہ کے ابتدائی زندگی کے اشعار ہیں اس کے اندر، یا جو ہے بڑھاپے کے اشعار ہیں. تو اس طریقے سے بھی اس کتاب سے سوالات بن سکتے ہیں. تو یہ کس کی کتاب ہے، کس کا دیوان ہے، ابو العلا معری کا یہ دیوان ہے. نیکسٹ کوشچن کی طرف چلتے ہیں کہ آپ کو 4 آپشن ہے، آپ کو میچ کرنا ہے. عمر بن ابی ربیعہ، شنفرہ، ابو العلا معری، کعب بن زہیر. شنفرہ شاعر سالوک، عمر بن ابی ربیعہ آپ کے شاعر اموی، ابو العلا معری شاعر عباسی، کعب بن زہیر شاعر مخضرم. آپ کو معلوم ہے ہماری جو 2 کتابوں کا سیٹ ہے، ایک تو الدلیل الصدوق جس کے اندر پورا آپ کا سلیبس موجود ہے، اور اس کے جو ہے ہر یونٹ کے لاسٹ میں 200 کوشچن، 200+ کوشچنس جو ہے ایڈ کیے گئے ہیں. تو اس میں اس طریقے کے کوشچن کافی زیادہ ہیں. اسی طریقے سے جو ہماری دوسری کتاب ہے طریق الی النجا، جو کہ پی وائی کیوز پر محیط ہے، اور تقریباً 2023 تک کے پی وائی کیوز کو کیٹیگرائز کر کے رکھا گیا ہے، اور اس کے بعد ابھی اپڈیٹ نہیں کر سکے. لیکن جہاں تک یہ پی وائی کیوز موجود ہے، اس طریقے کی کتاب جو ہے فی الحال موجود نہیں ہے. اور بھی بہت ساری پی وائی کیوز کی کتاب لکھی گئی الگ الگ ناحیے سے، لیکن اس میں جو خصوصیات ہیں، جو کلر استعمال کیا گیا ہے، اس ناحیے سے جو ہے کوئی اور کتاب مارکیٹ میں نہیں ہے. اگرچہ پی وائی کیوز کے نام سے بہت ساری کتابیں ہیں، میں اس کا انکار نہیں کر رہا ہوں، لیکن اس کی جو اہمیت ہے اس ناحیے سے جو ہے کوئی اور کتاب موجود نہیں. تو اس سے بھی آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں منگا کر. ٹھیک ہے نا. تو عمر بن ابیہ 1 کا 2 دو جگہ پہ ہے. ٹھیک ہے نا. تو شنفرہ شاعر سالوکن، یعنی 2 کا 3 کہاں پہ ہے، صرف ایک جگہ پہ ہے. تو یہ والا جو ہے اس کا جواب ہو جائے گا 2314. ٹھیک ہے نا. نیکسٹ کوشچن ہے، اب یہاں پر 10 کوشچن جو فرسٹ یونٹ سے آئے تھے وہ کمپلیٹ ہوتے ہیں. اب یہاں پر ہم سیکنڈ یونٹ کی طرف جا رہے ہیں. سیکنڈ یونٹ کے اندر جو ہے عربی نثر نگاری عصر جاہلی سے لے کر عصر عباسی تک جو عربی نثر نگاری ہے اس کے تعلق سے اس کے اندر سوالات بنائے جاتے ہیں. اس کا بھی جو ہے سلیبس یہاں موجود ہے. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے اس کا جو پہلا سوال جو یہاں پر آ رہا ہے، ادام اللہ السلطان الملک ناصر وثبتہ وتقبل عمله بقبول صالح واثبته واخذ عدوه قائلا او بینه وارغم انفه بسیفه. ٹھیک ہے. وکتبی وکبتی، یعنی اللہ تعالیٰ سلطان ملک ناصر کو جو ہے باحیات رکھے، قائم و دائم رکھے. یہ پورا ایک قول ہے، یہ پوری ایک جو ہے عبارت ہے. یہ عبارت بتانی ہے کہ کہاں پہ ہے. یہ حسن زیاد سے یہ بات اٹھائی گئی ہے، آپ کو پتا ہونا چاہیے. حسن زیاد کے اندر جو اشعار ہیں ان کو بھی اچھے سے یاد کرنا. اسی طریقے سے حسن زیاد نے رسائل جو ذکر کیے ہیں، اسی طریقے سے جو عبارتیں ذکر کی ہیں مختلف جو ہے کاتبین کے بارے میں لکھنے کے بعد، وہ بھی آپ کو یاد ہونے چاہیے. اور یہ والا قول جو ہے آپ کے قاضی فاضل کا ہے. ٹھیک ہے. یہ والا قول کس کا ہے، قاضی فاضل کا ہے. یہ بات یاد رکھنے کی ہے، اور یہ سوال جو ہے دوبارہ بھی جو ہے آ سکتا ہے آپ کے پیپر میں. نیکسٹ کوشچن ہے، تطور فن الرسائل فی، فن الرسائل نے ترقی کی کس زمانے میں، عہد جاہلی میں، عہد اسلامی میں، عہد عباسی میں، عہد حدیث میں. تو فن رسائل نے ترقی کی ہے عہد عباسی کے اندر. یہاں پہ جو 4 آپشن ہیں اس کے اندر جو ہے سب سے سوٹیبل آپشن یہی ہے کہ عہد عباسی میں فن رسائل نے ترقی کی ہے. یہ کوشچن بھی دوبارہ آپ کے ریپیٹ ہو سکتا ہے. نیکسٹ ہے آپ کا سوال، العدد الاجمالی لمقامات بدیع الزماں الحمزانی، بدیع الزماں حمزانی کے مقامات کی اجمالی تعداد بتائیے. کتنی ہے ان کے مقامات کی تعداد؟ اسنان و اربعون 42، ستہ و اربعون 46، خمسون 50، اسنان و خمسون 52. تو اس کا جو ہے جواب یہی ہوگا. آپ کو کہیں پہ لکھا ہوا 53 ملے گا، کہیں پہ 52 ملے گا. دونوں قول موجود ہے تو دونوں قول صحیح ہے. یہاں پہ 50 والا قول جو ہے وہ حریری پر جو ہے ثابت آتا ہے. حریری نے کتنے لکھے ہیں، 50 لکھے ہیں. لیکن یہاں پہ بدیع الزماں حمزانی کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے، تو بدیع الزماں حمزانی کے تعلق سے جو ہے یہ 52 والا قول جو ہے زیادہ صحیح ہوگا. نیکسٹ ہے آپ کا سوال، روایہ سیرت وانترا کتبت فی، روایہ سیرت وانترا کس زمانے میں لکھی گئی ہے؟ عصر حدیث میں لکھی گئی، عصر عباسی میں لکھی گئی، عصر اموی میں لکھی گئی، عصر جاہلی میں لکھی گئی ہے. انترا ان کا تعلق تو جاہلی دور سے ہے، لیکن جو ہے ان کے تعلق سے جو سیرت ہے، ان کے تعلق سے جو کہانیاں ہیں وہ عصر عباسی کے اندر لکھی گئی، اور مختلف لوگوں نے مل کر جو ہے اسے کہانی کو ڈیولپ کیا ہے. تو اس کا جواب جو ہے آپ کے عصر عباسی بننا چاہیے، جہاں تک میں اس کو سمجھ پایا ہوں اور جہاں تک میں نے اس کو
کو سرچ کیا ہے تو اس کا جواب عصر عباسی نکل کر آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو عصر عباسی اس کا جواب ہوگا، اور یہ دوبارہ بھی آپ کے پیپر میں آ سکتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ چلیے نیکسٹ کوشچن ہے، المصحف الذي احتفظ به عثمان بن عفان لنفسه بالمدینہ یعرف باسم، وہ مصحف جو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے، خلیفہ ثالث نے مدینہ منورہ میں اپنے لیے رکھ لیا تھا، اس کو کس نام سے جانا جاتا ہے؟ المصحف العثمانی نہیں، المصحف الحقیقی نہیں، الامام، المصحف المدنی نہیں، الامام کے نام سے، یعنی المصحف الامام کے نام سے جانا جاتا ہے، صرف امام لکھ دیا ہے انہوں نے، یعنی ہو سکتا ہے کہ جو ہے مصحف جو ہے ورڈ چھوٹ گیا ہو ٹائپنگ کے اندر، اس کو کہا جاتا ہے المصحف الامام۔ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 7 جو ہے مصاحف لکھوائے تھے، یعنی 7 جگہوں پر جو ہے قرآن کریم کو لکھوایا تھا، اور جو ہے ان 7 مصاحف کو جو ہے مختلف جگہوں پر بھیجا تھا، اس میں سے ایک مصحف جو ہے مدینہ کے اندر رکھا گیا تھا، جس کو مصحف الامام کے نام سے جانا جاتا ہے۔ نیکسٹ آپ کا کوشچن ہے 16 نمبر کوشچن، انی لرآ رؤوسا قد عینات وہان قطافها وانی لصاحبها، یہ قول بہت ہی مشہور ہے، اور تقریباً آپ پی وائی کیوز اٹھا کر دیکھیں گے تو 85 بار یہ کوشچن آ چکا ہے کہ یہ کس کا قول ہے، تو یہ حجاج بن یوسف کا جو ہے چت پریچت قول ہے، یہ بہت مشہور قول ہے جو کہ ہمیشہ پیپر میں جو ہے ٹکراتا رہتا ہے آپ لوگوں سے۔ نیکسٹ ہے سوال، الخطیب الشہیر الذي لقي النبی صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وسلم لدى منصرفه من تبوک فاسلم ثم ارتد عن الاسلام ثم رجع الیہ، یعنی وہ مشہور خطیب جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تبوک سے اپنے لوٹنے کے وقت جو ہے ان سے ملاقات کی، وہ اسلام لے آیا، پھر مرتد ہو گیا اسلام سے، پھر اسلام لے آیا، وہ کون سا خطیب ہے؟ یہ جو ہے یہ قول، یہ ڈائریکٹلی یہ خطیب ہمارے کورس میں داخل نہیں ہے، لیکن خطبہ جو ہے کا ایک ٹاپک ہے، تو اس ناحیے سے جو ہے کبھی کبھی اس طریقے کے سوال آ جاتے ہیں، اور ان کے بارے میں بھی یہ کہا جا سکتا ہے کہ کبھی کبھی سوالات آتے رہے ہیں۔ تو یہ عمرو بن معدی کریم ہے، یہ پہلے اسلام لایا، پھر مرتد ہو گئے، پھر دوبارہ اسلام لے آئے تھے، ٹھیک ہے نا؟ تو عمرو بن معدی کریم، یہ بھی ایسا کوشچن ہے جو کہ آپ کے دوبارہ جو ہے آ سکتا ہے، اس کو بھی جو دھیان رکھنا ہے، یہ نہیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہے یہ کوشچن ہمارے کورس سے باہر ہے، ٹھیک ہے نا؟ نیکسٹ آپ کا سوال ہے، الادیب الذي ولد فی مدینہ قم عام 970 من المیلاد واشتہر باسہاماته فی فن الرسائل، وہ ادیب جو مدینہ قم کے اندر پیدا ہوا 970 میلادی کے اندر، اور وہ فن رسائل کے اندر اپنے اسہامات کی وجہ سے اس نے شہرت پائی۔ تو اس سوال کے اندر تھوڑا سا لوچا ہے، لیکن اگر اس سوال کو ہم سامنے سے دیکھیں تو اس کا جواب جو ہے آپ ابن العمید بنائیں گے، ابن العمید جو ہے اس کا جواب جو ہے بنتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ابن العمید۔ نیکسٹ یہاں پہ تقریباً سیکنڈ یونٹ کے تمام کوشچنز ختم ہو جاتے ہیں، اب یہاں پہ تھرڈ یونٹ شروع ہوتا ہے۔ تھرڈ یونٹ کے اندر جو ہے ادب المہجر اور اسی طریقے سے ادب اندلسی کے تعلق سے گفتگو ہوتی ہے۔ اس کا سلیبس یعنی 2 پارٹ میں بٹا ہوا ہے اس یونٹ کا تعلق، ایک ادب مہجر ہے جو کہ نیو یارک اور جو ہے برازیل سے تعلق رکھتا ہے، اور ایک ادب اندلسی ہے جو کہ عصر عباسی کے جو ہے مد مقابل جو اندلس کے اندر چل رہا تھا، اسپین کے اندر چل رہا تھا، وہاں سے تعلق رکھتا ہے، دونوں سے جو ہے ایک ساتھ ملا کر کچھ کوشچن بنائے جاتے ہیں۔ دیوان اغانی درویش لی، اغانی درویش کس کا دیوان ہے؟ تو اغانی درویش جو ہے رشید ایوب کا دیوان ہے، کافی مشہور سوال ہے، بارہا آتا رہتا ہے۔ اغانی درویش سے جو ہے کسی اور کی طرف جو ہے محمود درویش وغیرہ کی طرف نہیں جائیں گے، اغانی درویش کس کی ہے؟ تو رشید ایوب کی ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے، الشاعر الذی لقب بمتنبی المغرب، متنبی المغرب کے لقب سے کون جو ہے ملقب ہوا؟ تو متنبی المغرب، اور اسی طریقے سے ایک سوال آتا ہے متنبی الغرب، ٹھیک ہے نا؟ اس میں جو ہے میں بہت زیادہ اوتھینٹک نہیں ہو پایا ہوں، دونوں سوال مجھے مختلف جگہوں پر ملے ہیں۔ تو جے کے پی ایس سی والا جو تھا وہاں پہ تھا متنبی الغرب، اور اس کا جو ہے جے کے پی ایس سی والوں نے آنسر دیا تھا ابن دراج القسطنی، اور یہ والا ہے کوشچن متنبی المغرب، اور اس کا آنسر جو میرے ذہن سے جا رہا ہے وہ جو ہے ابن حانی کی طرف جا رہا ہے، جہاں تک میں سرچ کر پایا ہوں، لیکن میں اس میں 100% اوتھینٹک نہیں ہوں، اس میں اور بھی جو ہے تحقیق میری جاری ہے کہ متنبی الغرب اور متنبی المغرب الگ الگ ہے یا ایک ہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو بائی چانس کسی کو جو ہے اوتھینٹک حوالے سے کسی کتاب سے معلوم ہو کہ کس کو متنبی الغرب کہتے ہیں، کس کو متنبی المغرب کہتے ہیں، تو پلیز مجھے جو ہے انفارم کیجیے گا، تاکہ میں جو ہے اس کو کنفرم کر سکوں اور میں اس میں شیور ہو سکوں، ٹھیک ہے نا؟ لیکن ابھی متنبی المغرب سے ابن حانی کی طرف جاؤں گا، اور متنبی الغرب سے جو ہے ابن دراج القسطنی کی طرف جاؤں گا، ٹھیک ہے نا؟ متنبی الغرب سے۔ نیکسٹ کوشچن ہے، کتاب التوابع والضوابع من تالیفاتی، التوابع والضوابع جو کتاب ہے وہ کس کی تالیفات میں سے ہے؟ تو یہ ابن شہید کی تالیفات میں سے ہے، یہ بھی ایک جو ہے چت پریچت سوال ہے، یعنی کافی مشہور سوال ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے، عین الزوج الخطا، یعنی جو ہے خطا بتائیے، غلط بتائیے۔ ابن زیدون کا تعلق قرطبہ سے ہے، بالکل صحیح ہے۔ ابو علی قالی کا تعلق دیار بکر سے ہے، بالکل صحیح ہے۔ ابن خفاجہ کا تعلق جزیرت شقر سے ہے، بالکل صحیح ہے۔ لسان الدین الخطیب کا اشبیلیہ سے تعلق ہے، نہیں، یہ تعلق لوشا نامی علاقے سے ان کا تعلق ہے، لہٰذا جو ہے دال جو ہے غلط ہو جائے گا یہاں پر، ٹھیک ہے نا؟
تو اس کو بھی جو ہے دیکھ لیجیے گا اچھے سے. نیکسٹ ہے عین ما لیس بصحیح حول الموشہ، موشہ کے تعلق سے نیچے آنے والی چار باتوں میں سے کون سی بات صحیح نہیں ہے. الموشہ فن اندلسی خالص، خالص اندلسی فن ہے، بالکل صحیح ہے. اخترعہ شاعر اندلسی، اس کو ایک اندلسی شاعر نے اس کا ایجاد کیا ہے، بالکل صحیح ہے. الموشہ نشأ فی جو من الموسیقى والغنا، موشہ جو ہے موسیقی اور غنا کی فضا میں جو ہے پروان چڑھا، یہ بات بھی صحیح ہے. اور یہ اسٹیٹمنٹ الگ سے ایک کوشچن کے طور پر بھی آ چکا ہے کہ موسیقی اور غنا کے جو ہے جواب دینا تھا، یعنی معاشہ کی نشو نما ہوئی کس چیز کے انڈر نشو نما ہوئی، تو معاشہ اور غنا کے انڈر اس کی نشو نما ہوئی. یوسف بن ہارون الرمادی ہوا اول شاعر معاشہ، یعنی یوسف بن ہارون الرمادی جو ہے معاشہ کا پہلا شاعر جو ہے شمار کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا، تو یہ والا اسٹیٹمنٹ غلط ہے، دال جو ہے آپ کا غلط ہے. اور جو ہے مقدم القبری، مقدم بن معافر القبری جو ہے شمار کیا جاتا ہے پہلا شاعر، یہ چیز آپ جو ہے بخوبی جانتے ہیں. نیکسٹ کوشچن ہے ان للجنت فی الاندلس مجتل حسن وری نفس، یہ شعر بھی کافی بار پوچھا گیا ہے لیکن یہ بار بار آتا رہتا ہے. تو اس شعر کا کہنے والا کون ہے، تو اس شعر کا کہنے والے جو ہے ابن خفاجہ ہیں. ٹھیک ہے نا، تو یہ چیز جو ہے آپ کو پتہ ہونی چاہیے، اور جو ہے ہمیشہ جو ہے کیا کہتے ہیں یہ والے شعر کو جو ہے اچھے سے یاد رکھیے، کیونکہ کافی بار جو ہے یہ شعر آ چکا ہے اور نیکسٹ آنے کے بھی چانسز جو ہے بنے رہتے ہیں. ٹھیک ہے نا، چلیے. نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا عین الجواب الصحیح عن التصریحین التالین، دو آنے والے سوال میں سے جو ہے دو آنے والے آپشن میں سے جو صحیح آپشن ہے وہ بتائیے. المؤشحات تتألف من الاقفال والاغصان، موشہ جو ہے اقفال اور اغصان سے مل کر بنتا ہے، بالکل صحیح ہے. قفل، اقصال، غصن، اغصان، یہ جو ہے اس کے اجزاء کے نام ہے موشہ کے، یہ بات بالکل صحیح ہے. دوسرا لا تتکرر الاقفال والاغصان فی الموشہ، لا تتکرر کر دیا گیا ہے، لا کی وجہ سے یہ والا آپشن غلط ہے. اقفال اور اغصان یہی تو ان کی تو تکرار ہوتی ہے موشہ کے اندر، یہی تو اس کا فنڈا ہے. تو جو ہے لا کی وجہ سے یہ والا آپشن جو ہے غلط ہو گیا، یعنی ون صحیح ہے اور با غیر صحیح ہے. ٹھیک ہے نا، یہاں پر جو ہے 1/4 کوشچن ختم ہو گئے ہیں، 25 کوشچن ہو گئے ہیں. امید ہے کہ یہ کوشچنس آپ کو کافی اچھے سے سمجھ میں آ رہے ہوں گے، اور اگر کسی طریقے کا ڈاؤٹ، کسی طریقے کا کوشچن ہو تو آپ کمنٹ باکس میں جو ہے بلا جھجک لکھیں اور بالکل جو ہے سوالات کر سکتے ہیں. نیکسٹ کوشچن ہے الشاعر المهجري الذي قال ان الهجرة كانت نوع من تحليق النسور بعيدا عن محابس الدين وطلبا لسيد المكنون، وہ مہجری شاعر جس نے یہ بات کہی، یہ قول کس نے کہا ہے یہ پوچھا جا رہا ہے. تو یہ قول ایلیا ابو ماضی کا مجھے ملا ہے. ٹھیک ہے نا، یہ ایلیا ابو ماضی کا قول ہے. جے کے پی ایس سی کے اندر بھی اسی طریقے کا ایک سوال آیا تھا، اسی طریقے سے ملتا جلتا قول تھا، اور اس کے ساتھ ایک بیت بھی تھا، یعنی ایک شعر بھی تھا. تو وہاں پر تو جو ہے انہوں نے ایلیا ابو ماضی جواب دیا تھا. میں نے بھی اس کو تلاش کیا اس کوشچن کو، تو اس کا جواب جو ہے مجھے ایلیا ابو ماضی تک ہی میں پہنچا ہوں. ٹھیک ہے نا، یہ کوشچن بھی اہم ہے، یہ دوبارہ ریپیٹ ہو سکتا ہے. نیکسٹ کوشچن ہے کہ چار آپشن ہے، چاروں آپشن کے جو ہے لکھنے والے ہیں وہ بتائیے. کشف الدق و آثار الشک، یہ کس کی کتاب ہے، تو احمد بن شہید کی ہے. الرسالہ الہزلیہ ابن زیدون کی ہے. الممحصات ابن عبد ربی کی ہے. جمہرۃ انصاب العرب ابن حزب کی ہے. یعنی 1 کا 2، بی کا 4، 1 کا 2، بی کا 4، یہ والا آپشن اس کا صحیح ہو جائے گا. 1 کا 2، بی کا 4، جیم کا 1، اور جو ہے دال کا 3. ٹھیک ہے نا، چلیے. نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا، یہاں پر تھرڈ یونٹ کے تمام کوشچن ختم ہو جاتے ہیں. اب فورتھ یونٹ کے کوشچن جو ہے یہاں پر اسٹارٹ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے نا، فورتھ یونٹ یعنی نقد ادبی، نقد جو ہمارے کورس میں ہے وہ، اور اس کے جو ہے عالم یعنی جو ہے نقد کرنے والے جو لوگ ہیں ان کے بارے میں یہ سوال جو ہے آ رہے ہیں. آگے بہت زیادہ سوال نہیں ہے، تقریباً 4-5 ہی سوالات ہیں جو کہ پوچھے گئے ہیں، اور اتنے ہی سوالات جو ہے تقریباً پوچھے جاتے ہیں. لیکن جو ہے نقد ادبی سے جو ہے جے کے پی ایس سی والی ویڈیو میں اچھے اچھے سوالات وہاں بنائے گئے ہیں. نہیں، وہاں ایک بھی سوال نہیں بنایا گیا نقد ادبی سے، نہیں سوری، دوسرا ایک یونٹ ہے وہاں بتاؤں گا کہ وہاں بہت اچھے سوالات جو ہے بنائے گئے ہیں اس یونٹ سے. لیس من تعلیفات شوقی زیب، شوقی زیب کی تعلیفات میں سے نہیں ہے. الادب العربی المعاصر ہے. الفن و مذاہبہ فی النثر العربی ہے. شوقی شاعر العصر الحدیث ہے. مسرحیات شوقی جو ہے یہ جو ہے شوقی زیب کی نہیں ہے بلکہ محمد مندور کی کتاب ہے. کس کی کتاب ہے، محمد مندور کی کتاب ہے. ٹھیک ہے نا، محمد مندور. تو اسی طریقے سے پھنساتے ہیں جو ہے جب ہم تاکہ جو ہے کوشچن کو مشکل کرنے کے لیے ایک جیسی کتاب، جیسے شوقی شاعر العصر بھی لکھ دیا اور مسرحیات شوقی بھی لکھ دیا، آدمی کنفیوز ہو جائے کون سی کتاب جو ہے، دونوں تو ایک ہی شخصیت کے بارے میں ہے. اب جو ہے اگر صحیح سے پکا یاد نہیں ہے تو مشکل ہو جاتی ہے ایسے سوالات کے اندر. نیکسٹ کوشچن ہے رتب النقاد المذکورین ادناہ حسب تواریخ وفاتہم علی اساس الاقدمیہ، اقدمیت کے اعتبار سے، پرانے ہونے کے اعتبار سے جو ہے وفات کی تاریخ جو ہے بتائیے آپ جو ہے نیچے آنے والوں میں سے. ٹھیک ہے نا، ابھی تک جو
جو ہے तनाजुली और तसाउदी की तरतीब पूछ रहे थे, अब जो है ये पूछ रहे हैं कि जो है अकदमियत के एतबार से, तो ये वाला जो है रिपीट होने के चांसेस हैं, यानी जो पहले है वो पहले, जो बाद में है वो बाद में। तो सबसे पहले मरने के एतबार से अगर देखें तो इब्न सल्लाम जमही होंगे, फिर इब्न कुतैबा होंगे, फिर बिशर अल आमदी होंगे, फिर अब्दुल काहिर अल जुरजानी होंगे। यानी जो है दाल अलिफ बा जीम, दाल अलिफ, ये वाला दाल अलिफ बा जीम जो है इसका जवाब होगा, ठीक है ना। इब्न सल्लाम 232 हिजरी, इब्न कुतैबा 276 हिजरी, बिशर अल आमदी 370 हिजरी, और अब्दुल काहिर जुरजानी 471 हिजरी के अंदर इनकी वफात हुई है। लना जफनातुल गुर्र यलमअन बिद्दुहा व अस्याफुना यक़तुरन मिन नजदति दमा। ये जो है एक शेर है, ये शेर जो है आपने जो है नक़द वाला वीडियो, इब्तदाई वीडियो जो है नक़द को समझाने से पहले जो वीडियोस बनाई गई हैं, 4 या 5 वीडियो जो कोर्स के अंदर है, वहां पे इस शेर के बारे में आपने पढ़ा होगा। नाबगा जुबियानी ने इस शेर पर नक़द किया है, ठीक है ना। अब इससे सवाल पूछा जा रहा है कि नक़द किया क्यों गया है। इस्तिख्दाम कलिमात गैर मुलाइमा लिल फ़ख्र, इस्तिख्दाम कलिमात सकीला व महजूरा, इस्तिख्दाम कलिमात गैर मुलाइमा लिवस्फ़िल हर्ब, इस्तिख्दाम तराकीब नहविया क़ातिया। तो इसका जो जवाब मुझे बन पा रहा है, जो मैं समझ पा रहा हूँ, इसका जवाब ये है कि फ़ख्र के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल होने चाहिए, जिस लेवल के अल्फाज इस्तेमाल होने चाहिए, उस लेवल के अल्फाज जो है इस्तेमाल इसमें नहीं किए गए हैं। इस वजह से जो है आपके जो है नाबगा दुबियानी ने जो है इस शेर पर नकद किया था। इसका जवाब जो है एक होना चाहिए, जहां तक मैं समझ पाया हूँ। बाकी जो है अगर आपको कुछ और लगता है तो जरूर जो है कमेंट बॉक्स में जो है इन्फॉर्म कीजिएगा। नेक्स्ट है अलमरा अल्लती तुहकमु इलैहा अश्शाइरान इमरुल कैस व अलकमा, वो औरत जिसकी तरफ जो है दोनों शायर इमरुल कैस और जो है अलकमा जो है अपना फैसला सुनने गए थे, या अपना जो है कजिया लेकर गए थे, उस औरत का नाम क्या है। तो ये उम्मु जंदुब के पास लेके गए थे। उम्मे जंदुब कौन थी? उम्मे जंदुब जो है इमरुल कैस की बीवी थी। ये वाला वाकया भी जो है काफी तफसील से जो है आपका डिस्कस किया गया है उन वीडियोस में। अगर आपने 4th यूनिट के वीडियोस देखे होंगे हमारे, तो वहां पर जो है आपको ये भी चीजें जो है काफी जो है तफसील से मिली होंगी, ठीक है ना। तो पहले इमरुल कैस के खिलाफ जो है फैसला दे दिया उम्मे जुंदुब ने, तो इमरुल कैस ने तलाक दे दी, और जो है उसके बाद अलकमा ने उससे शादी कर ली, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 4 शख्सियात हैं, उनकी 4 किताबें हैं, आपको मैच करना है। शौकी जैफ, अब्बास महमूद अक्काद, अहमद शाइब, गुनैमी हिलाल। तो अब्बास महमूद अक्काद के दीवान है, अहमद शाइब की उसूल नक्तिल अदबी है, यानी जो है बी का 4, यानी बा का 4 किसमें है? बा का 4 इसमें, ठीक है ना। तो 1 का 2 शौकी जैफ अल्फन्नो मजाहिबुहु, इसी तरीके से जो है बा का 4 तो हो ही गया। जीम का 1 अहमद शाइब का उसूल नक्दिल अदबी, और दाल का 3 यानी गुनैमी हिलाल का कज़ाया मुआसिरा फिल अदबी वन नक्दी, यानी ये वाला जो है इसका जवाब हो गया। 2 4 1 3, ठीक है। शौकी जैफ अल्फन व मजाहिबुहु फिल शअर अरबी, अब्बास महमूद अक्काद अद्दीवान, अहमद शाइब उसूल नक्दिल अदबी, गुनैमी हिलाल कज़ाया मुआतरा फिल अदबी वन नक्द। ये चारों जो है इस तरीके से मैच करेंगे एक दूसरे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर नेक्स्ट जो क्वेश्चन आएगा वो 5th यूनिट के ताल्लुक से आएगा। 5th यूनिट के अंदर जो है इल्म बलागत और इल्म अरूज से क्वेश्चन बनाए जाते हैं। इल्म बलागत को तकरीबन हमने जो है 29 वीडियोस में, और इल्म अरूज को तकरीबन हमने 9 वीडियोस के अंदर कवर किया, और तमाम जो है बलागतुल वाज़िहा आपको पढ़ा दी है इन 29 वीडियो के अंदर, तमारीन और इसी तरीके से मिसालों के साथ। और नॉर्मली जो आपके क्वेश्चन बनते हैं वो बलागतुल वाज़िहा से ही बनते हैं। तो जो है आप जो है अगर उन वीडियोस को अब नहीं देख पाए हो तो नेक्स्ट टाइम जरूर देख लीजिएगा। अगर आप हमारे कोर्स से ताल्लुक रखते हैं तो आपकी बलागत के सारे जो है मुश्किलें जो है खत्म हो जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इज़ल आइनु राहत वही आइन अलल जवा फलैसा बिसर्रिन मा तुसर्रुल अदालिउ, यानी ये शेर जो है किसका है, ठीक है ना। किस चीज की मिसाल है? किनाया की मिसाल है, इस्तिआरा की मिसाल है, मजाज की मिसाल है, तशबीह की मिसाल है। तो ये मजाज की मिसाल है ये शेर, और ये शेर जो है इससे पहले भी PYQs में आ चुकी है, और उसमें पूछा जा चुका है कि किस चीज की मिसाल है, तो ये मजाज की मिसाल है, ठीक है ना। बाकी और जगहों पर भी ये शेर आपको दिख सकता है, मतलब दूसरी चीजों की भी मिसाल हो सकती है, लेकिन यहाँ पे जो 4 ऑप्शन है उसमें अगर हम जाएंगे तो ये शेर जो है किसकी मिसाल बनेगी? मजाज की मिसाल बनेगी, ठीक है ना। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है कि 4 अशार है, चारों अशार में क्या क्या चीजें पाई जाती हैं वो पूछा जा रहा है। वलैलिन कमौजिल बहरी अरखासुदु लहु अलैया बिअनवाइल हुमूमी लियब्तली अन्नश्रु मिस्कुन वल वुजूह दनानीरु व अतराफुल अकुफ़। ये वाला शेर तो काफी मशहूर है, इसको मैं फौरन समझ जाता हूँ। ये तशबीह है बलीग की मिसाल है, यानी बा का 4 एक जगह पे है और 2 जगह पे, यानी ये भी समझ रहे हैं कि जो है ये वाला जो है आसान है, तो इन्होंने 2 ऑप्शंस में डाल दिया है। मैं युहिन बदसबाहु कअन्न गुर्रतहु वजहुल खलीफतिही ने, ये
صباح کو جو ہے خلیفہ کے بادشاہ کے جو ہے چہرے کی سفیدی سے جو ہے مقابلہ کرایا گیا ہے، یعنی اس سے تشبیہ دی گئی ہے، یعنی تشبیہ مقلوب ہے یہ، یعنی الٹا کیا گیا ہے، یعنی جو ہے دال کا ون، دال کا ٹو ہے یہاں پہ، دال کا ون ہے، تو یہی والا آپشن صحیح ہوگا، اے کا تھری ہے، یعنی ولیل کا موجل بحری الخصدولو تشبیہ تشبیہ تمثیل ہے، اور یہ بھی بہت مشہور مثال ہے بلاغت الواضحہ کی تشبیہ تمثیل کا، جب سبق پڑھیں گے تو اوپر ہی یہ مثال مل جائے گی، اور میں یہ والا جو ہے مال جوحن بمیت ایلامو، یہ والا تشبیہ ضمنی کی مثال ہے، یہ بھی جو ہے آپ کو اوپر ہی مل جائے گی، اور یہ چاروں مثالیں جو ہے اپنے اپنے سبق میں بلاغت الواضحہ میں آپ کو بآسانی جو ہے اوپر کے ہی جو چیپٹر کے شروع میں ہی جو ہے آپ کو دکھ جائیں گے، تو یعنی جو ہے یہ کوشچنس نارملی بلاغت الواضحہ سے ہی بنائے جاتے ہیں، اسی لیے ہم لوگ بارہا کہتے ہیں کہ بلاغت الواضحہ کو کافی اچھے سے پڑھ لیجئے، تاکہ جو ہے آپ کو اس طریقے کی پریشانی جو ہے آپ کو جو ہے فیس نہ کرنی پڑے کہ بلاغت کے کوشچن ہم نہیں کر پاتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ نیکسٹ ہے لا تنکر عطل الکریم من الغنا فالسیل حرب للمکان العالی، یہ کس چیز کی مثال ہے، کس تشبیہ کی مثال ہے؟ یہ بھی جو ہے بہت پاپولر جو ہے شعر ہے، اور جو ہے اس میں جو ہے کافی پاپولر مثال ہے، تشبیہ ضمنی کی مثال ہے، یہ بھی کافی بار تقریباً 7 8 بار آپ کو جو ہے پیپر میں پی وائی کیوز میں آپ کو دکھ جائے گا یہ سوال۔ نیکسٹ ہے لیس من المحسنات المعنویہ، محسنات معنویہ کون ہے، محسنات لفظیہ کون ہے؟ یہ آپ کو یاد ہونے چاہیے، اس طریقے کے سوال آپ کے 3 4 بار بن چکے ہیں، تو جناس جو ہے محسنات لفظیہ میں سے، جناس ٹھیک ہے نا، جناس کس میں سے ہے؟ محسنات لفظیہ میں سے ہے، توریہ، طباق، حسن تعلیل، مقابلہ، یہ سب کس میں سے ہے؟ جناس کیا کہتے ہیں، محسنات معنویہ میں سے ہیں، اور جناس کس میں سے ہے؟ محسنات لفظیہ میں سے ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس وجہ سے جو ہے اس کا جواب ہو جائے گا جناس، ٹھیک ہے؟ هذا الذي تعرف البطحاء وتأته والبيت يعرفه والحل والحرم، یہ کوشچن بھی جو ہے 3 بار آ چکا ہے، ٹھیک ہے؟ اس میں یہ پوچھا جا رہا ہے کہ حل اور حرم کس چیز کی مثال ہے، تو طباق کی مثال ہے، ٹھیک ہے نا؟ کس کی مثال ہے؟ طباق کی مثال ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا اور یہ والا جو شعر گزرا ہے، یہ شعر جو ہے ڈائریکٹلی یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ شعر کس نے لکھا ہے، فرزدق نے کس کے بارے میں لکھا ہے؟ حسین بن علی بن کیا کہتے ہیں، زین العابدین کے بارے میں وہ شعر ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ سب جو ہے کوشچن بھی بن چکے ہیں، اب جو ہے یہ کوشچن بلاغتی ناحیے سے پوچھ لیا گیا تھا، یہ شعر کے جو ہے اس کے اندر حل و حرم کے معنی کیا ہے، اس کا کس جو ہے بلاغتی پرپس سے اس کو یوز کیا گیا ہے۔ معلقۃ امرؤ القیس فی البحر، امرؤ القیس کا معلقہ کس بحر میں ہے؟ تو امرؤ القیس کا معلقہ بحر طویل میں ہے، ٹھیک ہے نا؟ کس بحر میں ہے؟ بحر طویل میں۔ قفا نبکی من ذکری حبیبی و مندلی بسقط اللوا بین الدخول فعملی، ٹھیک ہے؟ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا عدد و بحور الشعر العربی، عربی شعر کے بحور کی تعداد کتنی ہے؟ کتنے بحر پائے جاتے ہیں عربی شاعری کے اندر؟ تو عربی شاعری کے اندر جو ہے 16 بحریں پائی جاتی ہیں، اور اردو شاعری کے اندر جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے 19 بحریں پائی جاتی ہیں، لیکن عربی شاعری کی بات ہو رہی ہے تو یہاں پہ 16 بحریں پائی جاتی ہیں، 15 کو جو ہے خلیل بن احمد الفراہیدی نے بنایا تھا، اور 16واں جو ہے بحر متدارک کو جو ہے آپ نے کیا کہتے ہیں، اخفش نے بنایا تھا، جو کہ خلیل بن احمد الفراہیدی کے شاگرد تھے۔ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا، اب جو ہے 6 یونٹ شروع ہو رہا ہے، 6 یونٹ کے اندر جو ہے اہم المصادر والمراجع، جو اہم کتابیں ہیں عربی زبان کی، ان سے جو ہے ان سے سوالات آتے ہیں 6 یونٹ کے اندر، اور جو ہے اس کے اندر جو ہے کتاب الاغانی ہے، البیان طبین ہے، مرج الذہب ہے، اور اس کے علاوہ جو اہم اہم کتابیں ہیں سب کا ذکر آتا ہے، سب کی شخصیتوں کے بارے میں آتا ہے، اور اسی طریقے سے کتاب سے اسپیسیفک کوشچن آتے ہیں، کتاب کے بارے میں کوشچن آتے ہیں، تو اس سے بھی جو ہے 5 6 کوشچن جو ہے نارملی آ ہی جاتے ہیں۔ اب یہاں پہ خطا چوز کرنا ہے، کون سا غلط ہے؟ بیان طبین جاہز کی ہے، بالکل صحیح ہے۔ ابن عبد ربی کی کتاب التاج نہیں، کتاب التاج بھی جاہز کی ہی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اب ابن عبد ربی کی جو کتاب مشہور ترین کتاب ہے وہ ہے آپ کی الاقت الفرید، ابو الفرج الاصبہانی کی کتاب الاغانی ہے، المبرد کی کامل ہے، تو یہ والا آپشن ہی غلط ہو جائے گا، ابن عبد ربی ہی والا آپشن ہی جو ہے غلط ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ چلیے نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا کہ 4 کتابیں ہیں اور ان کے ناموں سے 4 شخصیات ہیں اور ان کے ناموں سے جو ہے میچ کرنا ہے۔ یاقوت حموی، حاجی خلیفہ مسعودی، ابن جنی۔ حاجی خلیفہ کا سب سے مشہور مجھے یاد آ رہا ہے مصطفیٰ بن عبداللہ، یعنی باکا فور، باکا فور یہاں بھی ہے، باکا فور یہاں بھی ہے۔ ابو الفتح عثمان ابن جنی، دال کا الف، یہ سب سے زیادہ یاد ہے مجھے، تو دال کا الف یہاں ہے، دال کا الف یہاں نہیں ہے، تو یہ والا آپشن صحیح ہو جائے گا۔ ایسے ہی ہم آپشن چوز کرتے ہیں ایگزام میں بھی، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سب سے زیادہ یاد ہوگا اس کو پکڑ کر دیکھیں کہ کون کون سا آپشن، یہ والا دونوں آپشن با کا فور سے یہ والے آپشن تو پہلے ہی خراب ہو گئے، تو ہم ان دونوں آپشن میں ٹائم ہی نہیں لگانا ہے، ہم سیدھے جو ہے 2 آپشن ہمارے پاس بچ گئے، اب دیکھیں گے اس کے بعد کون سا
था, हमें याद है, मुझे याद था इब्न जिन्नी का, अबुल फतह उस्मान इब्न जिन्नी। तो जो है दाल का वन होना चाहिए, दाल का वन इसमें नहीं था, तो ये वाला ऑप्शन गलत, बाकी ये वाला सही। अब जो है सिर्फ मैं मैच कर लूंगा एक बार, ताकि जो है किसी तरह की कंफ्यूजन ना हो। याकूत हमवी शहाबुद्दीन अब्दुल्ला बिल्कुल सही है। हाजी खलीफा हाजी खलीफा का मुस्तफ़ा बिन अब्दुल्ला सही है। मसूदी का जो है आपका अबुल हसन अली बिन हुसैन बिल्कुल सही है। इब्न जिन्नी का अबुल फत उस्मान सही है। तो ये बा नंबर जो है जवाब इसका सही हो जाएगा। अलिफ का 3, बा का 4, जीम का 2 और दाल का 1। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार किताबें हैं, चार मौल्लिफीन है। फतहुल बुल्दान, किताबुल अमाली ले अबी अली काली, बा का 4, बा का 4 यहाँ पर है और कहीं भी नहीं है, बा का 4 कहीं नहीं है। तो ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, ये ऑप्शन आपका निकल कर आ गया। 1 का 2 फतहुल बुल्दान बलाजुरी का है, ठीक है ना। किताबुल अमाली अबू अली काली का है, ठीक है। जीम का 1 वफ़ातुल आयान लिब्न खल्लिकान का है, जीम का 1। इसी तरीके से दाल का 3 जहरुल इस्लाम अहमद अमीन का, जहरुल इस्लाम अहमद अमीन का है। तो आपका जो है अलिफ नंबर ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किताब अल अक़दुल फरीद तनावल, अक़दुल फरीद जो किताब है वो किस चीज़ पर मुहित है? अल अदब उंदुलूसी, उंदुलूसी अदब पर मुहित है? बिल्कुल भी नहीं, ये तो ऐसे ही गलत है। मसादिरुल अदब अल अरबी व तारीखुल अरब, अरबी अदब के मसादिर और अरब की तारीख पर मुहित है, तो ये बात सही है। ठीक है ना, ये वाला इसका जवाब हो जाएगा। अन्नहव अल अरबी नहीं, अल हदीस व उसूलुहु नहीं, ये दोनों तो ऐसे ही गलत हो गए। तो बचा हमारा बा, बा ऑप्शन ही सही है। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है आपके सामने आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा है, वो किताब मौजमुल उदबा यहतवी अला तराजिमिल उदबा व शुरा लिगायतिल क़न, मौजमुल उदबा जो किताब है वो किस सदी के आखिर तक के शौरा और उदबा के तराजिम पर मुहित है? तो आपको मालूम होना चाहिए मौजमुल उदबा के जो लिखने वाले हैं वो तकरीबन 626 हिजरी के अंदर उनकी वफात होती है। तो उस नाहिए से अगर देखें तो छठी सदी हिजरी के आखिर तक के उदबा और शौरा पर मुहित है। ठीक है ना। चलिए, इसका जवाब जो हो जाएगा हमारा जो है अस्सादिस अल हिजरी हो जाएगा। ये दाल जो है इसका जवाब सही हो जाएगा। इस क्वेश्चन को भी जो है आप अच्छे से देख सकते हैं और इसमें भी जो है आप जो है अपने राय दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहिबु कशफुद्दुनून हाजी खलीफा काना, साहिबु कशफुद्दुनून जो कि हाजी खलीफा की किताब है वो क्या थे? यानी कशफुद्दुनून के जो राइटर हैं वो हाजी खलीफा हैं, वो क्या थे? क्या थे? तुर्की उल असल थे, हिंदी उल असल तो नहीं थे, अरबी उल असल नहीं थे, फारसी उल असल नहीं थे, तुर्की उल असल थे। आस्ताना के अंदर पैदा हुए थे, तुर्की के अंदर पैदा हुए थे। तो उस नाहिए से देखें तो इसका जवाब जो हमारा बनता है तुर्की उल असल थे। ठीक है ना। चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अगर हम जाते हैं तो अय्यन अल जवाब सही अली तस्रीहैन अत्तालियैन, नीचे आने वाले दो स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? क्या दोनों, क्या एक, क्या सब? बताइए हमें। ये सवाल ऐसा है कि टू कॉपी कॉपी किया गया है इस सवाल को जो है, और यूजीसी नेट के अंदर ये सवाल आया था और इसका जो है दो जवाब जो है यूजीसी नेट ने जो है कबूल किया था। पहले तो सिर्फ ये कबूल किया था कि इब्न अब्द रब्बिही मिन किबारिल कुत्ताबिल उंदुलुसीन, यानी उंदुलुस के बड़े लिखाड़ियों में से है, तो बात बिल्कुल सही है। लम युशिर इब्न अब्द रब्बिही फी किताबिही अल अक़दुल फरीद इलल उंदुलुस व अहलिहा, इब्न अब्द रब्बिही ने अपनी किताब अक़दुल फरीद के अंदर उंदुलुस और उंदुलुस के रहने वालों की तरफ इशारा नहीं किया है। तो लम युशिर कहा था और इसको भी सही माना था यूजीसी नेट ने। लेकिन जो है हमने फिर इसको जो है चैलेंज करवाया था अपने बच्चों से, और वहां पे जो है हमने दलील दी थी कि उसके अंदर जो है वहां के बादशाह के बारे में जो है पूरा जो है एक बहस जो है। इसी तरीके से वहां और भी चीजें हैं जो उंदुलुस के ताल्लुक से वहां पर मौजूद है। तो आप ये वाला स्टेटमेंट कैसे सही मान सकते हैं? तो उन्होंने जो है पहले जो स्टेटमेंट दिया था, सही बताया था, अलिफ व बा किलाहुमा सही, उसको भी सही रखा था, और अलिफ सही व बा गैर सही इसको भी सही मान लिया था। ठीक है ना। तो जो है दोनों स्टेटमेंट सही मान लिए थे। अब ये सवाल जो है दोबारा इस तरीके से नहीं आना चाहिए, लेकिन जो है वहां से कॉपी कर लिया होगा, जो है ये वही वाले क्वेश्चन उठा के डाल दिए होंगे, तो कभी कभी ऐसा हो जाता है। और नेट के क्वेश्चन जो है रिपीट हो भी जाते हैं सेट के पेपर वगैरह में। लिहाजा जो है इस क्वेश्चन को ध्यान रखिएगा और एक बार जरूर जो है यूजीसी नेट वाले क्वेश्चन की तरफ रुजू कर लीजिएगा कि वहाँ जहां तक मेरा जहन काम कर रहा है, जहां तक मेरे माइंड में जो चीजें हैं कि जो है दोनों ऑप्शन मान लिए गए थे, क्या मैं सही हूं भी या नहीं हूं? ठीक है ना, क्योंकि सिर्फ मैं अपनी याददाश्त से बता रहा हूँ। ठीक है ना। तो इसका जो जवाब होगा अलिफ सही व बा गैर सही। लम युशिर नहीं है जहां तक मैं मानता हूं, बल्कि इशारा किया है। हाँ, ये लम युशिर इला ये एक इबारत है जो कि आपको कुछ किताबों में ये बात लिखी हुई मिल जाएगी, वहीं से जो है ये सवाल जो है बने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 47 नंबर, कद्दम जाहिज किताबहु अल बयान व तबीन वजीर लती आताहु खमसत आलाफ दीनार वहुवा, यानी जाहिज ने अपनी किताब बयान व तबीन एक वजीर को हदिये में दिया, तकदीम की उसके सामने, तो उन्होंने 5,000 दीनार जो है वापस किए, उनको दिए। तो वो कौन है?
فتح بن خاقان ہے, قاضی احمد بن داؤد ہے. تو قاضی احمد بن داؤد کو انہوں نے جو ہے ہدیہ کیا تھا اپنی کتاب. تو قاضی احمد بن داؤد نے 5,000 دینار جو ہے ان کو عطیہ کیا تھا, ہدیہ دیا تھا, واپس ہدیہ دیا تھا. ٹھیک ہے نا. یعنی پہلے یہ ہوتا تھا کہ کتاب لکھتا تھا انسان تو کسی بادشاہ, کسی خلیفہ, کسی حاکم کے پاس جاتا اور ان کو اپنی کتاب ہدیے میں دے دیتا, اور جو ہدیہ قبول کرتا, جو بادشاہ, خلیفہ یا حاکم, تو وہ کچھ عطیہ کرتا, اس کے مقابلے میں کچھ پیسے وغیرہ جو ہے ان کو واپس کرتا تھا. تو وہی 5,000 دینار جو ہے قاضی احمد بن داؤد نے دیا تھا جاہز کو. نیکسٹ سوال ہے 48 نمبر سوال آپ کے سامنے آ رہا ہے, اور 48 نمبر سوال جو ہے ہمارا 7th یونٹ سے شروع ہوگا. 7th یونٹ جو ہے طویل ترین یونٹ ہے. 5th یونٹ اسی طریقے سے 7th یونٹ, یہ دو بڑے طویل یونٹ ہیں. اس کے اندر تقریباً 39 شخصیات ہیں جس کو ہمیں پڑھنا ہوتا ہے. اس کے اندر مقالہ, شعر, قصہ قصیرہ, روایہ, مسرحیہ, سب سے تعلق رکھنے والی شخصیات ہیں, ان کی کتابیں ہیں بہت بہت. مطلب اگر کتابوں کی تعداد ہم نے 39 شخصیات ہیں, اگر جو ہے ہم کتابوں کی تعداد دیکھیں تو کئی سو کتابیں ہیں جو ہم کو یاد کرنی پڑتی ہیں, کیونکہ کچھ شخصیات تو ایسی ان کے 70 70 کتابیں ہیں, 60 60 کتابیں ہیں, آپ کو ساری یاد کرنی پڑتی ہیں. نیکسٹ ہے جو 48 نمبر کوشچن ہے, اس کی طرف آ جاتے ہیں. ترجمہ مصطفیٰ لطفی المنفلوطی کتاب لألفونس کار الی العربیہ بیسم. الفونس کار کی ایک کتاب کا ترجمہ کیا ہے مصطفیٰ لطفی المنفلوطی نے. اس کتاب کا نام کیا ہے؟ یعنی جو کتاب ترجمہ کی ہے اس کو کس نام سے رکھا ہے؟ تو ماجدرین ہے اس کتاب کا نام, اور ماجدرین کا نام جو ہے ایک اور ہے, آئی تھنک جو ہے فی ظلال الضیفون کر کے اس کتاب کا نام بھی پایا جاتا ہے. اسی کتاب کا, ماجدرین کا دوسرا نام ہے. تو ضرور جو ہے یہ دیکھ لیجئے گا, تاکہ جو ہے اگر اس ماجدرین کی جگہ کوئی اور آپشن میں آ جائے, ماجدرین آپشن میں ہو ہی نہ, تو جو ہے کنفیوژن نہ ہو. ٹھیک ہے نا. اور اس طریقے کا سوال جو ہے آ بھی سکتا ہے دوبارہ. نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا, لیس من انواع القصہ. ایک سیکنڈ, ہاں, لیس من انواع القصہ, قصہ کے انواع میں سے نہیں. اخصوصا قصہ کے انواع میں سے ہے. حکایہ قصہ کے انواع میں سے ہے. روایہ قصہ کے انواع میں سے ہے. رسالہ جو ہے قصہ کے انواع میں سے نہیں ہے. یعنی دال جو ہے اس کا آپشن ہو جائے گا. یعنی یہاں پر جو ہے 49 کوشچن ہوئے, اس کے بعد اب 50th نمبر کوشچن آ رہا ہے, یعنی 50واں کوشچن آ رہا ہے. رتب الکتاب المذکورین ادناہ حسب تواریخ میلادہم علی اساس الاقدمیہ. اقدمیت کے اعتبار سے, میلاد کے ناحیے سے, میلادی تاریخ کو دیکھتے ہوئے, پیدائش کی تاریخ کو دیکھتے ہوئے نیچے آنے والے کتاب کو ترتیب لگائیے. علی احمد باکسیر, سعد اللہ ونوس, مارون نقاش, عزیز بازا. یہ چاروں جو ہے آپ کے مسرحیہ نگاری کے شخصیات میں پائی جاتی ہیں. مسرحیہ نگاری کی 5 یا 6 شخصیتیں جو ہمارے کورس میں ہیں, ان میں یہ چاروں شخصیات ہیں. توفیق حقیق کا نام یہاں پر ذکر نہیں, وہ بھی مسرحیہ میں آتے ہیں. یہ 4 یہاں پہ انہوں نے اٹھائے ہیں مسرحیہ نگاری سے. اب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ سب سے پہلے کون پیدا ہوا. تو مارون نقاش 1817 کے اندر پیدا ہوئے. سب سے پہلے ایک نمبر پر ہم مارون نقاش کو رکھ دیں گے. جیم سب سے پہلے کدھر دکھ رہا ہے؟ جیم سب سے پہلے یہاں دکھ رہا ہے, تو یہی والا آپشن ہو جائے گا آپ کا. باقی آپشنز میں آپ کو دیکھنا بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, باقی آپشن میں آپ کو دیکھنا بھی نہیں ہے. تو جیم جو ہے اس کا جواب ہو جائے گا. اس کے بعد دال آئے گا, یعنی عزیز آباز آئے گا. یہ جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے 1899 کے اندر پیدا ہوئے ہیں. اس کے بعد الف آئے گا, یعنی علی احمد باکسیر, جو کہ تقریباً 1910 کے اندر پیدا ہوئے ہیں. اس کے بعد جو ہے سعد اللہ ونوس آئیں گے, جو کہ 1941 کے اندر پیدا ہوئے ہیں. مارون نقاش جو ہے 1817 کے اندر پیدا ہوئے ہیں. ٹھیک ہے نا, 1817 کے اندر. چلیے, نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا. مارون نقاش ولد بمدینتی, مارون نقاش ولد بمدینتی, کس شہر میں پیدا ہوئے؟ 1 منٹ, 1 سیکنڈ. چلیے, اصل میں ایک کال آ گئی تھی نیچے, امی کی اور بہن کی, تو وہ نیچے سے کچھ دینے کے لیے کہہ رہے تھے. چلیے, تو مارون نقاش ولد فی مدینتی. مارون نقاش جو ہے کس شہر میں پیدا ہوئے؟ طرابلس میں, بعلبک میں, سیدہ میں, بشرا میں. تو سیدہ کے اندر ان کی پیدائش ہوئی ہے. کہاں پیدا ہوئے؟ سیدہ کے اندر پیدا ہوئے ہیں. یہ سوال جو ہے پہلے بھی آ چکا ہے, اور یہ سوال جو اس طریقے کا آ سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. نیکسٹ سوال ہے آپ کا, عین المجموعہ, عین المجموعہ
الصحیحہ لمؤلفات محمود تیمور، محمود تیمور کی تالیفات کا صحیح مجموعہ بتائیے، یعنی ایسا آپشن چوز کیجئے جس کے اندر سارے جو ہے کس کی تالیفات ہو، محمود تیمور کی تالیفات ہو، اتجاہات ادبیہ، تکسیر الرقم، دنیا جدیدہ اور جو ہے دنیا اللہ، تو اس کے اندر جو صحیح آپشن ہوگا آپ کا جو ہے دنیا جدیدہ، دنیا جدیدہ ان کی کتاب ہے، دنیا اللہ ان کی کتاب نہیں ہے، دلاء المجہول ان کی کتاب ہے، احسان اللہ ان کی کتاب ہے، رجب آفندی ان کی کتاب ہے، اور یہ جیم آپشن جو ہے اس کا صحیح ہو جائے گا۔ کون سا آپشن؟ جیم آپشن اس کا صحیح ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے عین ما لیس بصحیح عن زکریا تعمیر، زکریا تعمیر کے تعلق سے جو بات صحیح نہیں ہے وہ بتائیے۔ بدأ حیاتہ حدادا فی معمل، بالکل صحیح ہے، یعنی جو ہے معمل یعنی کارخانے کے اندر بطور حداد کی انہوں نے کام شروع کیا، بات بالکل صحیح ہے۔ بدأ رئیسا لتحریر مجلت موقف الادبی، کان رئیسا لتحریر مجلت الموقف الادبی، الموقف الادبی جو مجلہ ہے اس کے رئیس التحریر رہے ہیں، یہ بات بھی بالکل صحیح ہے۔ دمشق الحرائق من اعماله القصصیہ الشہیرہ للاطفال، تو دمشق الحرائق جو ہے بچوں کے لیے لکھی گئی ان کی مشہور ترین کتاب نہیں ہے، تو یہ والا آپشن ہی غلط ہو جائے گا۔ ترجمت کتبہ القصصیہ الی عدد من اللغات الاوروپیہ الاخرى، ان کی کتابوں کو مختلف جو ہے یورپین زبانوں کی طرف منتقل کیا، یہ بات بھی بالکل صحیح ہے، یعنی جو ہے جیم جو بات ہے وہ غلط ہے، ٹھیک ہے نا؟ کون سی بات غلط ہے؟ جیم بات غلط ہے، بہت باریک چیز لی ہے انہوں نے کہ دمشق الحرائق من اعمالہ القصصیہ الشہیرہ للاطفال، یہ بات صحیح ہے یا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ نیکسٹ کوشچن ہے عین الجواب الصحیح عن التصریحین التالیین، نیچے آنے والے دو اسٹیٹمنٹ میں سے کون کون سے اسٹیٹمنٹ صحیح ہیں یہ آپ جو ہے بتائیے، ٹھیک ہے نا؟ تو احسان عبد القدوس کاتب و روایی ولد فی عام 1917 من المیلادی، احسان عبد القدوس جو ہے کاتب ہیں، روائی ہیں، 1917 کے اندر پیدا ہوئے، ٹھیک ہے؟ کتب احسان عبد القدوس مقالات سیاسیہ ادت الى اعتقالہ و سجنہ، احسان عبد القدوس نے کچھ سیاسی مقالات لکھے جس کی وجہ سے ان کو قید کیا گیا، ٹھیک ہے نا؟ تو اس میں کون سی بات صحیح ہے؟ دونوں باتیں صحیح ہے، 1917 کے اندر پیدا بھی ہوئے اور جو ہے ان کے مقالات کی وجہ سے، سیاسی مقالات کی وجہ سے ان کو قید بھی جھیلنا پڑا ہے، ٹھیک ہے نا؟ احسان عبد القدوس کو دونوں باتیں صحیح ہیں۔ نیکسٹ ہے لیس من مسرحیات احمد شوقی، احمد شوقی کے مسرحیات میں سے نہیں ہے، کون سے مسرحیات؟ شعری مسرحیات میں سے نہیں ہے، مجنون لیلی ان کے شعری مسرحیات میں سے ہے، الست ہدی ان کے شعری مسرحیات میں سے ہے، انترا ان کے شعری مسرحیات میں سے ہے، لیکن امیرت و اندلس ان کا شعری مسرحیات نہیں ہے، بلکہ ان کو جو ہے نثری مسرحیات میں سے ہے، یہ بتا دے۔ یہ اس طریقے کا سوال جو ہے پیچھے بھی آ چکا ہے، اور امیرت و اندلس جو ہے ان کا ہی مسرحیہ ہے، کس کا مسرحیہ ہے؟ احمد شوقی کا، لیکن جو ہے باقی جو ان کے مسرحیات ہیں وہ سب شعری مسرحیات ہیں، لیکن جو امیرت و اندلس ہے ان کا نثری مسرحیہ ہے، یہ فرق ہے، ٹھیک ہے نا؟ اسی سے جو ہے انہوں نے سوال بنا دیا ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے عین ما لیس بصحیح عن شیخ محمد عبدہ مما یلی، کہ محمد عبدہ کے بارے میں نیچے آنے والے اسٹیٹمنٹ میں سے کون سا اسٹیٹمنٹ صحیح نہیں ہے؟ لقی استاذہ جمال الدین افغانی لاول مرہ فی لندن، پہلی مرتبہ لندن میں ملاقات ہوئی جمال الدین افغانی سے، پہلا اسٹیٹمنٹ ہی غلط ہو گیا۔ عین مفتیا للدیار المصریہ، بالکل صحیح ہے۔ ناصر الثورہ العرابیہ، یہ بھی بالکل صحیح ہے۔ اشترک فی اصدار مجلۃ العروۃ الوثقی، یہ بھی صحیح ہے، پہلا اسٹیٹمنٹ غلط ہے، پہلی مرتبہ ملاقات لندن کے اندر نہیں ہوئی تھی، الف اس کا جواب ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا ارسل رفاع رافع التہتابی الی فرنسا، ارسل رفاع رافع التہتابی الی فرنسا لغرض، رفاع رافع التہتابی کو فرنسا بھیجا گیا، کس مقصد سے، کیوں بھیجا گیا؟ الدراسات العلیہ، البعث والارشاد، التدریب العسکری، العمل فی السلک الڈپلوماسی، دراسات علیہ کے لیے بھیجا گیا؟ نہیں، البعث والارشاد کے لیے بھیجا گیا تھا، امام بنا کر بھیجا گیا تھا، جو جو ٹیم پوری گئی تھی پڑھنے کے لیے، ان پر جو ہے کیا کہتے ہیں، ان کے امام کے طور پر ان کو واعظ و نصیحت کرنے کے لیے جو ہے ان کو بھیجا گیا تھا، الواعظ والارشاد مقصد تھا، اگرچہ انہوں نے وہاں جا کر جو ہے صرف واعظ و ارشاد کا کام نہیں کیا، بلکہ جو ہے انہوں نے تعلیم بھی حاصل کی، اور وہاں سے آنے کے بعد بہت ساری کتابوں کا ترجمہ بھی کیا، وہاں انہوں نے پڑھائی بھی کی، لیکن اس کے باوجود جو ہے جو مقصد اصلی تھا بھیجنے کا وہ تھا الواعظ والارشاد۔ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا عین ما لیس بصحیح حول یحییٰ حقی، یحییٰ حقی کے تعلق سے کون سی بات صحیح نہیں ہے وہ بتائیے۔ یحییٰ حقی ہوا من الاصل الترکی، بات بالکل صحیح ہے۔ عمل ڈپلوماسیا لدى عدد من الدول، بالکل صحیح ہے۔ اسس المجلة المصریہ وانفصل منها في عام 1970 في محراب الفن وعشق القلمہ من تالیفات یحییٰ حقی، بالکل صحیح ہے، لیکن اسس المجلة المصریہ یہ والی بات جو ہے ان کی غلط ہے، ٹھیک ہے نا؟ اسس مجلہ مصریہ، انہوں نے مجلہ مصریہ کی تاسیس نہیں کی ہے۔
رواية ناقۃ اللہ الشہیرہ من تالیفاتی، روایہ جو ناقۃ اللہ ہے، جو مشہور ترین روایہ ہے، وہ کس کی تالیفات میں سے؟ حنا مینا کی تالیفات میں سے، عبد الکریم غلاب کی تالیفات میں سے، ابراہیم کونی کی تالیفات میں سے، نجیب کیلانی کی تالیفات میں سے ہے؟ تو ناقۃ اللہ ابراہیم کونی کی معروف ترین جو ہے روایات میں سے ایک روایہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور یہ یاد رکھنا ہے آپ کو۔ اسی طریقے سے آپ کو پتہ ہونا چاہیے جو مان بوکر العربیہ جو جائزہ ملتا ہے لوگوں کو عربی بوکر پرائز کا، وہ جائزہ بھی جو ہے آپ کو یاد ہونا چاہیے کس کو ملا۔ کم سے کم 2020 سے لے کر 2025 تک کے جو جوائز جو ملے ہیں وہ بھی جو ہے آپ بخوبی دیکھ لیجئے۔ اس بار جو ہے جیسے آپ کا پی ایچ ڈی کا جو پیپر ہوا تھا جامعہ کے اندر، اس میں جو ہے اس طریقے کے سوال جو ہے مان بوکر العربیہ والے سوالات جو ہے آئے ہوئے تھے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ ضرور یاد کر لیجئے گا، دیکھ کر جو ہے نیٹ پر ڈالیے گا تو وہ خود ہی آ جائے گا۔ لاسٹ کے ان کی ویب سائٹ بنی ہوئی ہے، لاسٹ کے 4-5 سال کے جو روایہ ہے، روایہ کا جو لکھنے والا ہے وہ جو ہے ضرور دیکھ لیجئے گا۔ نیکسٹ کوشچن ہے اشتہر جورجی زیدان فی اسہاماتی فی، جورجی زیدان جو ہے کس فیلڈ میں مشہور ہوئے، کس فیلڈ میں اسہامات کے ذریعے وہ مشہور ہوئے ہیں؟ مسرحیہ، قصہ قصیرہ، مقالہ، روایت تاریخیہ؟ روایت تاریخیہ کے فیلڈ میں جو ہے ان کو شہرت ہوئی ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا عین ما لیس بصحیح حول نزار قبانی، نزار قبانی کے تعلق سے جو ہے کون سی بات صحیح نہیں ہے؟ ٹھیک ہے، ولد نزار قبانی فی دمشق، بالکل صحیح ہے۔ التحق بالسلک الدبلوماسی، بالکل صحیح ہے۔ يمتاز شعره بالنزعة الوجودیہ، بالکل صحیح ہے۔ لم يتناول موضوع المرأة فی شعریہ، عورت کے ٹاپک کو اپنے شعر میں لیا ہی نہیں ہے، اس کا الٹا کہا جائے گا کہ عورت کو بہت زیادہ اپنے شعر کے اندر انہوں نے جگہ دی ہے اور بہت ساری باتیں کی ہیں عورتوں کے تعلق سے، تو یہی والا اسٹیٹمنٹ غلط ہے، دال جو ہے یہاں پہ غلط ہو جائے گا۔ نیکسٹ کوشچن ہے قصیدہ انشرت المطر الشہیرہ للشاعر، جو انشرت المطر یہ قصیدہ ہے وہ کس مشہور شاعر کا قصیدہ ہے؟ حنا مینا کا ہے، بدر شاکر سیاب کا ہے، عبداللہ بردونی کا ہے، عمر ابو ریشہ کا ہے؟ تو یہ بدر شاکر سیاب کا مشہور ترین قصیدہ ہے انشرت المطر، یہ یاد ہونا چاہیے۔ یہ آپشنز میں کیا کہتے ہیں، چار چار آپشن جو ہوتے ہیں، ایک طرف جو ہے عمود الف عمود با والے آپشن میں بدر شاکر سیاب کئی بار پوچھے گئے ہیں اس قصیدہ کے ذریعے۔ نیکسٹ کوشچن آپ کا ہے وطنی لو شغلت بالخلد عنہ نازعتنی الیہ فی الخلد نفسی، یہ شعر کس کا ہے؟ یہ شعر بھی آپ کے 5-6 بار پوچھا جا چکا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ شعر بالکل ازبر ہونا چاہیے۔ یہ شعر جو ہے احمد شوقی کا ہے، احمد شوقی اس شعر کے کہنے والے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ نیکسٹ سوال ہے عین ما لیس بصحیح حول محمود سامی البارودی، محمود سامی البارودی کے تعلق سے کون سی بات صحیح نہیں ہے؟ ولد البارودی فی الاسکندریہ، التحق بالمدرسہ الحربیہ، سافر الی انکنترا وفرنسا، اشترک فی الحروب العثمانیہ۔ اسکندریہ کے اندر نہیں پیدا ہوئے تھے بارودی صاحب، یہی والا اسٹیٹمنٹ غلط، الف ہی غلط ہے۔ مدرسہ حربیہ کے اندر الحاق ہوا ان کا، انکلترا اور فرانس گئے، یہ عثمانی جنگوں کے اندر انہوں نے شرکت کی، لیکن جو اسکندریہ کے اندر پیدا نہیں ہوئے، یہ والا اسٹیٹمنٹ غلط ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ نیکسٹ ہے کہ 4 آپشن ہیں، کہاں کے ہیں یہ ملانا ہے آپ کو۔ غازی قصیبی آپ کے مملکت العربیہ سعودیہ، ندار قبانی سوریہ، عبداللہ البردونی یمن، ابو القاسم الشابی تونس، یعنی 1 کا 4 اور اسی طریقے سے بی کا 1، 1 کا 4 اور بی کا 1، با کا 1، یہ والا جو ہے آپ کا آپشن صحیح ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ غازی قصیبی مملکت العربیہ سعودیہ، نزار قبانی سوریہ، عبداللہ البردونی یمن، ابو القاسم الشابی تونس، یعنی جیم جو ہے آپ کا جواب صحیح ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ نیکسٹ کوشچن آپ کا 8 نمبر یونٹ سے ہوگا۔ 8 نمبر جو یونٹ ہے ہمارا اتجاہات، حرکات، مدارس ادبیہ، جیسے رومانسیہ، رمزیہ، واقعیہ، اور اسی طریقے سے جو ہے مدرسۃ الباس، اسی طریقے سے جو ہے رابطہ قلمیہ، اسبا اندلوسیہ، مدرسۃ ابولو، اور اس طریقے کے جو مدارس ہیں ان سے جو ہے سوالات بنتے ہیں اس یونٹ کے اندر۔ بہت زیادہ سوالات تو نہیں آتے ہیں، 5-6 4-5 سوالات جو ہے ہر بار پوچھے جاتے ہیں، تو اس کو لیکن دیکھنا بہت ضروری ہے چھوٹا سا یونٹ لیکن جو ہے تھوڑا سا منجلک، اس میں جو ہے تمام نئی شخصیات کو کسی نہ آئیے سے داخل کر سکتے ہیں۔ جو بھی مدرسۃ الباس سے ہے وہ تمام شخصیات آپشن میں آ گئے، جو بھی مدرسۃ ابولو کے اندر داخل ہو گیا، 100-200 شاعر جو بھی داخل ہیں وہ سب آپشن میں آ گئے، لیکن مشہور مشہور تو کم سے کم یاد ہونے ہی چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ اگر دیکھنے میں یونٹ بہت چھوٹا ہے، مطلب جو ہے ٹاپکس بہت چھوٹے سے ہیں۔ نیکسٹ پہلا سوال ہے عین الجواب الصحیح ان تصریحین التالین، نیچے آنے والے 2 اسٹیٹمنٹ میں سے کون سا اسٹیٹمنٹ صحیح ہے؟ ظہر الدیوان عام 1921 من المیلادی، بالکل صحیح، 1921 کے اندر مدرسۃ الدیوان آیا ہے۔ ظہر الغربال عام 1923 من المیلادی، یہ بات بھی صحیح ہے، غربال جو ہے 1923 کے اندر منظر عام پر آئی، مصر سے عقاد نے اس کا مقدمہ لکھا، اور جو ہے غربال کس کے کتاب ہے؟ غربال جو ہے ہمارے میخائیل نامہ کی کتاب ہے، اس کے اندر جو ہے مقالات کے مجموعے ہیں۔ خازان الکتاب
बान यरमियान इला हदफिन वाहिद, दोनों किताबों का मकसद जो है एक ही हदफ हासिल करना है, और वो ये है कि सख्त हमले करने हैं मदरसतुल अदब अत-तक़लीदी और मदरसतुल बास पर, मदरसतुल अहया पर, जो महमूद सामी बारूदी अहमद शौकी का जो रुझान था उस पर जो है नक़द करना जो है मकसद है इन दोनों किताबों का। तो बात तो जो है ऐसी लग रही है, समझ इस इबारत के साथ तो जो है आपको हो सकता है कि ना मिले, लेकिन जब डीपली जाएंगे तो जहां तक मैं समझ पाया हूं कि ये दोनों स्टेटमेंट सही है। इसलिए जो है इस सवाल ऐसा है कि दोबारा भी पूछा जा सकता है, और इस सवाल पर थोड़ा सा गौर और फिक्र भी करना है, ठीक है ना। अगर कहीं पे मिले स्पेसिफिक ये स्टेटमेंट तो मुझे जरूर जो है टैग कीजिएगा कमेंट के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 67 नंबर क्वेश्चन है, जहरत रोमांटिकिया फी औरुबा फी अवाखिर, रोमांटिकिया यूरोप में कब जाहिर हुई? रोमांटिकिया यूरोप में 18वीं सदी, जहां तक मुझे याद आ रहा है 18वीं सदी के आखिर में जो है जाहिर हुई। अब रोमांटिकिया हो गया, वाकईया हो गया, रमजिया हो गया, तो अरबी में कब जाहिर हुई ये तो पता करना ही था, लेकिन जो है यूरोप में कब जाहिर हुई ये भी पता होना चाहिए। उसकी वजह ये है कि जो है ये सारी चीजें तो यूरोप से ही आई है ना, ठीक है ना। तो पता होना चाहिए ना कि यूरोप में कब जाहिर हुई हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अय्यन अल जवाब सही अन तसरीहैन अत्तालियैन, नीचे आने वाले स्टेटमेंट में से जो स्टेटमेंट सही है वो बताइए। अशायर महजरी इलियास फरहात अससा अल उसबा अल अंदलुसिया, महजरी शायर इलियास फरहात ने उसबा अंदलुसिया की तासीस की है। हाँ, तो मुअस्सिसीन मेंबर में से तो हैं इलियास फरहात, तो इस नाहिए से स्टेटमेंट सही होना चाहिए, ठीक है ना। नुदरा हद्दाद वुलिदा फी हलब व तूफिया फी न्यूयॉर्क, नुदरा हद्दाद हलब के अंदर पैदा हुए, न्यूयॉर्क के अंदर इनकी वफात हुई, लेकिन हलब के अंदर नहीं पैदा हुए हैं, जहां तक मुझे याद आ रहा है ये हिम्स के अंदर पैदा हुए हैं, ठीक है ना। इस वजह से जो है दूसरा वाला स्टेटमेंट तो गलत हो जाएगा, यानी पैदाइश जो है यहाँ पर नहीं है इनकी, जहां तक मुझे याद आ रहा है, ठीक है ना। दूसरा स्टेटमेंट गलत है, पहला स्टेटमेंट सही है। लेकिन इस सवाल के अंदर थोड़ा सा लोचा ये है कि तासीस का जो है अ, ऐसा ना मान लें कभी सेट वाले कि मिशाल मालूफ मानते हो मुअस्सिस, तो वहां पे एक बंदे ने तो तासीस की नहीं थी, मुख्तलिफ लोगों ने मिलकर तासीस की थी, है ना। मिशाल मालूफ तो उसके जो है रईस थे। तो जहां तक मैं समझ पाया इस सवाल को, तो पहला जो है ऑप्शन सही होना चाहिए कि मुअस्सिसीन मेंबर में से जो है शायरुल महजरी जो है इलियास फरहाद तो है ही उस्मा अंदलुसिया के, ठीक है ना। तो पहला सही और बा गैर सही इसका जवाब होना चाहिए। बाकी अगर आपको कुछ और लगता है तो ज़रूर जो है कमेंट बॉक्स आप लोगों के लिए खुला है, उसमें जो है फ्रीली जो है कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, 69 नंबर क्वेश्चन है कि मुहाफिजीन वाकईया रोमांसिया रमजिया क्या होता है, उसकी तारीफ बताइए मुख्तसर में। तो मुहाफिजीन कहते हैं अलहिफाज अला उसूल कसीदा अल अरबिया अल कदीमा, जो पुराने अरबी कसीदे के उसूल हैं, जो ज़ूर हैं, उसकी हिफाजत करना बिल्कुल सही है। तैयारुल वाकईया इनएकास सादिक, इनएकास सादिक, एक सेकंड, इनएकास सादिक लिहयात अन्नास व मशाकिल, वाकईया कहते हैं कि हकीकत को बयान करना, सच्ची तस्वीर कशी करना लोगों की जिंदगी का, उनके मुश्किलात का। रोमांसिया कहते हैं तकदीमुल आतिफा अलल अक्ल, यानी जो है अक्ल को, अक्ल पर क्या कहते हैं, अक्ल पर जज्बात को तरजीह देना। क्या कहते हैं रोमांसिया, किसको कहते हैं? अक्ल पर जज्बात को तरजीह देने को कहते हैं रोमांसिया, ये बात बिल्कुल सही है। रमजिया कहते हैं अल एतमाद अलल ईहा वल गुमूज वल इक़ा, यानी इशारा करने पर, गुमूज रखने पर जो है एतमाद करना। तैयार रमजिया के अंदर मजब मशहूर तरीन और जो है शॉर्टेस्ट तारीफ है इन चारों रुझानात की, जो कि यहाँ पे दे दी गई है, ठीक है ना। वन का फोर, बी नहीं नहीं, सॉरी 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 सॉरी, ये क्या नहीं होगा, वन का थ्री होगा, हल हिफाज, वन का थ्री, बी का फोर, और जीम का टू, और दाल का वन। बा जो है ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है ना, बा ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी तफसील भी लिख दी गई है नीचे, जब पीडीएफ आप लोगों को मिलेगी तो वहां तफसील भी दिख जाएगी। अब जो है नाइन्थ यूनिट शुरू होता है। नाइन्थ यूनिट के अंदर जो है हम अरबी अदब जो हिंदुस्तान के अंदर नशोनुमा पाई और जो उसके अहम अहम किताबें लिखी गई हिंदुस्तान में अरबी अदब की, उस ताल्लुक से ये यूनिट है, ठीक है ना। तो 70 नंबर सवाल है, 70वां सवाल है, यानी क्या कह सकते हैं, 70वां सवाल है, ठीक है ना ये। चलिए, तो किताबें हैं चार, और किन की किताबें हैं बतानी है। मुश्किलातुल कुरान अनवर शाह कश्मीरी की है, अल कसीदा अल उमरिया उमर काजी बलनकूती की है, अल हदिया सादिया, एक सेकंड देखना पड़ेगा कभी जो है गड़बड़ गड़बड़ ना हो जाए, मुश्किलातुल कुरान वन का टू। हाँ, तो हम तो पहले ही मिला लेना चाहिए था ना, हम भी गलत जा रहे हैं। वन का टू यानी मुश्किलातुल कुरान अनवर शाह कश्मीरी का, बी का फोर कसीदा उमरिया उमर काजी बलनकूती का, जीम का वन हदिया सादिया फजल हक खैराबादी का, और दाल का थ्री तोहफा सिद्दीकिया फैज हसन सहारनपुरी का। ठीक है ना। तो इस तरीके से
الف کا ٹو مشکلات القرآن انور شاہ کاشمیری، قصیدہ عمریہ عمر قاضی بلنکوتی کی ہے، الہدیہ سعدیہ فضل حق خیر آبادی کی ہے، اور تحفہ صدیقیہ فیض حسن سہارنپوری صاحب کی کتاب ہے۔ 71 یا 71 نمبر کوشچن ہے، کتاب الارکان الاربعہ فی ضوء الکتاب والسنہ، الارکان الاربعہ فی ضوء الکتاب والسنہ کس کی تالیفات میں سے ہے؟ تو یہ ابو الحسن علی ندوی رحمہ اللہ کی تالیفات میں سے ہے، ٹھیک ہے نا۔ علی میاں کی تالیفات سے ایک آدھ سوال تو بننا جو ہے ہر پیپر میں طے ہے، ان سے بہت بڑی شخصیت ہے عربی زبان کی وہ۔ نیکسٹ کوشچن ہے، رتب الادباء المذکورین ادناہ حسب تواریخ وفاتہم علی اساس الاقدمیہ۔ اب دیکھیے یہ والا ٹرم یوز کر رہے ہیں، اقدمیت کے اعتبار سے تاریخ وفات کی ترتیب لگائیے۔ عبدالعزیز میمنی، شاہ ولی اللہ، عبدالحی حسنی، ابو الحسن علی ندوی۔ سب سے پہلے وفات پانے والے تو لا محالہ شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ ہوں گے، تو با کو سب سے پہلے لے آئیں گے، با ایک ہی جگہ پر سب سے پہلے، با کے بعد جیم آ رہا ہے، عبدالحی الحسنی ہو جائیں گے 2 نمبر پہ، ٹھیک ہے نا، عبدالحی حسنی صاحب ہو جائیں گے، پھر الف عبدالعزیز میمنی صاحب ہو جائیں گے، پھر دال ابو الحسن علی میاں ندوی صاحب ہو جائیں گے۔ ابو الحسن علی میاں ندوی سن 2000 کے اندر وفات پائے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو اسی طریقے سے جیم جو ہے اس کا جواب بن جائے گا۔ اگر دیکھیں تو شاہ ولی اللہ دہلوی 1176 ہجری کے اندر، علی عبدالحی الحسنی 1341 ہجری کے اندر، عبدالعزیز میمنی 1398 ہجری کے اندر، ابو الحسن علی میاں ندوی 1420 ہجری کے اندر۔ تو اس طریقے سے یہ جواب بن جائے گا جی۔ 73 نمبر کوشچن ہے، يتناول عبد الحي الحسني في الجزء الأول من كتابه نزهة الخواطر وبهجة المسامع والنوادر تراجم الأعلام من القرن الأول حتى القرن، یعنی عبد الحی حسنی رحمہ اللہ اپنی کتاب نزهة الخواطر وبهجة المسامع والنوادر کے اندر جو ہے کس صدی سے لے کر پہلی صدی ہجری سے لے کر کس صدی ہجری تک کے جو ہے اعلام کا ذکر کرتے ہیں، لوگوں کا ذکر کرتے ہیں۔ تو پہلی صدی سے لے کر 7ویں صدی ہجری تک کا ذکر جو ہے پہلے جز میں ہے، اس کے بعد 8ویں کا دوسرے، 9ویں کا تیسرے، یعنی اس کے بعد ہر جز کے اندر ایک صدی کا ذکر ہے۔ لیکن پہلی صدی ہجری سے لے کر پہلی ہجری سے لے کر 7ویں صدی ہجری تک کے جو ہے ادبا کا جو اعلام کا ذکر جو ہے پہلے جز کے اندر ہے، اور یہ سوال جو ہے پیچھے بھی پوچھا جا چکا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یعنی ایک صدی ہجری سے لے کر 7ویں صدی ہجری تک اول میں ہے، اس کے بعد جو ہے 8ویں صدی ہجری کا دوم میں ہے، ثانی میں ہے، اسی طریقے سے 9ویں صدی ہجری کا ثالث میں ہے، یہاں تک کہ اسی طریقے سے 14ویں صدی ہجری تک آپ پہنچ جائیں گے، اور جو ہے 14ویں صدی ہجری کا تعلق جو ہے 8ویں جلد سے، ٹھیک ہے نا۔ نیکسٹ کوشچن آپ کا ہے، کتاب تحفۃ المجاہدین لأحمد زین الدین الملیباری يتناول معارك المجاہدین المسلمین ضد البرتقال خلال القرن، یعنی تحفۃ المجاہدین جو کتاب ہے احمد زین الدین ملیباری کی، وہاں پر مجاہدین کے لڑائی کے بارے میں ذکر ہے برتغالیوں کے خلاف کس صدی کے دوران، یعنی 10ویں صدی میلادی، 16ویں صدی میلادی کے درمیان جو لڑائی ہوئی جو ہے مالابار میں، آپ کے جو برتغالی آ گئے تھے مالابار کے اندر، انہوں نے حملہ کیا تھا، وہاں جو لڑائی ہوئی تھی مسلمان مجاہدین سے، اس کا ذکر جو ہے پایا جاتا ہے اس کتاب کے اندر، تحفۃ المجاہدین کے اندر۔ اس طریقے سے آپ ہجری کے اعتبار سے بھی دیکھ لیجئے گا کس صدی ہجری کے اندر جو ہے یہ ذکر ہے، ٹھیک ہے نا، تاکہ جو ہے اگر اگلی بار جو ہے عیسوی کے بجائے ہجری پوچھ لے تو آپ کو جو ہے جواب دینے میں کسی طریقے کی مشکل نہ آئے۔ 75 نمبر کوشچن ہے، یعنی یہاں پہ 4 پارٹ میں سے 3 پارٹ ختم ہو رہا ہے یہاں پہ۔ عین الجواب الصحیح عن التصریحین التالین، كان فیض الحسن السہارنپوری قد درس فی الکلیہ الشرقیہ اورینٹل کالج بلاہور، فیض الحسن سہارنپوری نے اورینٹل کالج لاہور کے اندر پڑھایا ہے، بالکل بات صحیح ہے۔ لہو شرح لدیوان الحماسہ، یہ بھی بات بالکل صحیح ہے، دیوان الحماسہ کی شرح ہے ان کی۔ تو الف با با کلاہما صحیح، ٹھیک ہے نا، الف و با کلاہما صحیح۔ نیکسٹ کوشچن ہے، اور یہ 9th یونٹ کا لاسٹ کوشچن ہے، تفسیر فتح البیان فی مقاصد القرآن من تالیفاتی۔ فتح البیان جو کتاب ہے، فتح البیان فی مقاصد القرآن، یہ پوری کتاب کا نام ہے، تفسیر کا نام ہے، یہ کس کی تالیفات میں سے ہے؟ تو یہ جو ہے آپ کے نواب صدیق حسن خان رحمہ اللہ کی تالیفات میں سے ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہاں پر جو ہے تقریباً 76 کوشچن ہو چکے ہیں، اور 76 کوشچن جو ہے آپ کے فرسٹ یونٹ سے لے کر 9th یونٹ تک آئے تھے۔ اب اگلے جو 24 کوشچن ہیں اس میں سے 19 کوشچن جو ہوں گے آپ کے 10th یونٹ سے تعلق رکھیں گے، پھر 5 کوشچن جو ہے پیراگراف سے ہوں گے۔ تو یہاں پہ 10th یونٹ شروع ہو رہا ہے۔ 10th یونٹ کا جو ہے کورس کوئی بہت محدود نہیں ہے، لا محدود کورس ہے، اس کے اندر معلومات عامہ ہے، علم نحو ہے، علم صرف ہے، اسی طریقے سے مصطلحات ہے، ورڈ میننگ ہے، تراجم ہے، بہت سارے، پورا ایک جو ہے طویل جو ہے ایک یہ یونٹ ہے، اور کئی سال
جو آپ نے پڑھا ہے اپنے جو ہے مدرسوں کے اندر، اپنے اسکولز کے اندر، اپنے جو ہے کالجز کے اندر، ان سب کا امتحان جو ہے یہ اکیلے 10th یونٹ لے لیتا ہے کہ کتنی عربی آپ کو آتی ہے، کتنا سمجھ آتا ہے، کتنے ورڈ میننگ یاد ہیں، کتنی اصطلاحات یاد ہیں، معلومات عامہ میں آپ کیسے ہیں، ثقافت آپ کی کیسی ہے، یہ سب جو ہے یہ ایک یونٹ جو ہے آپ کا جج کر لیتا ہے۔ اور اس یونٹ سے سوالات جو ہے کافی تعداد میں پوچھے جا رہے ہیں، 20 22 25 تک جو ہے سوال کی تعداد پہنچ جاتی ہے، چاہے وہ آپ کے نیٹ کا پیپر ہو، چاہے سیٹ کا پیپر ہو، چاہے جے کے پی ایس سی کا پیپر ہو، جے کے کسی کا بھی پیپر ہو، سب کے اندر جو ہے سوال کی جو ہے تعداد جو ہے بڑھتی جا رہی ہے، ٹھیک ہے نا؟ 10th یونٹ کے سوالات کی تعداد جو ہے ہر پیپر کے اندر بڑھتی جا رہی ہے، کیونکہ جو ہے ایگزامنر چاہ رہے ہیں کہ ہم عربی کے طلبہ ہیں تو عربی کی جو ہے نالج جو ہے ان کو اچھے سے آتی ہے یا نہیں، اس کو جج کر سکیں۔ پہلا کوشچن ہے فی الجملہ لا غالب لکم اليوم من الناس، یہ ایک عبارت ہے، اس کے اندر جو کلمت لا یوز ہوا ہے اس لا کو کیا کہتے ہیں؟ لا نافیہ کہتے ہیں، لا ناہیہ کہتے ہیں، لا نافیہ للجنس کہتے ہیں، لا زائدہ کہتے ہیں۔ تو یہ لا نافیہ للجنس کی مثال ہے، لا غالب لکم، ٹھیک ہے نا؟ لا نافیہ للجنس کی مثال ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا، اول رحال عربی زاد الہند، پہلا عربی ٹراولر جو کہ ہندوستان کی زیارت کی، جس نے ابن بطوطہ، سلیمان التاجر، البیرونی، انیس منصور، چاروں لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ہندوستان کی زیارت کی ہے، اور چاروں لوگ ایسے ہیں جو کہ جن کا رحلت کے اندر، سفر ناموں کے اندر، سفر کرنے والوں میں جن کا جو ہے وہ ہوتا ہے، کیا کہتے ہیں، شمار ہوتا ہے۔ تو اس میں جو ہے جواب ہوگا سلیمان التاجر ہوگا، اور میں نے چاروں لوگوں کے بارے میں نے تفصیل سے یہ ذکر کر دیا ہے، آپ ایک بار پڑھ لیجئے گا کون کس صدی کے اندر جو ہے ہندوستان آیا اور کس کا کیا نام ہے، ٹھیک ہے نا؟ وہ اس کو پڑھ لیجئے گا جب یہ پی ڈی ایف آپ تک پہنچے گی، میں ضرور جو ہے اس پی ڈی ایف کو آپ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کروں گا، اور سینڈ کر دوں گا گروپس میں، تاکہ جو ہے آسانی ہو آپ کو کچھ چیزوں کے اندر تو کم سے کم۔ دیوان الحجازیات من آثار، حجازیات جو دیوان ہے وہ کس کے آثار میں سے؟ ابن فارز، شریف رضی، متنبی، ابو تمام۔ تو جو ہے یہ شریف رضی کے دیوان کا نام ہے۔ شریف رضی ہمارے کورس میں ڈائریکٹلی داخل نہیں ہے، اس لیے میں نارملی ایسی شخصیات جو کہ ہمارے کورس میں ڈائریکٹلی داخل نہیں ہیں ان کو میں 10th یونٹ کے انڈر رکھتا ہوں، تاکہ جو ہے وہ معلومات عامہ کے جو ہے اس میں آ جائیں، اور جو ہے طلبہ جو ہے اس کو اچھے سے یاد کر لیں، ٹھیک ہے؟ نیکسٹ ہے ڈی ملٹرائزڈ زون، اس کا عربک ترجمہ کیا ہے؟ تو اس کا عربک ترجمہ ہوتا ہے منطقہ منصوعۃ السلاح، یعنی ایسی جگہ جہاں تک جو ہے وہ کر دیا گیا ہو، جہاں سے ہتھیار کو ختم کر دیا گیا ہو، ٹھیک ہے نا؟ ڈی ملٹرائزڈ زون۔ چلیے، میکرو اکنامکس کا ترجمہ کیا ہوتا ہے، یہ پوچھا جا رہا ہے اس سوال کے اندر۔ تو میکرو اکنامکس کا ترجمہ ہوتا ہے الاقتصاد الکلی۔ ایک ہوتا ہے مائکرو اکنامکس، وہ ایک الگ ہے، یہ میکرو اکنامکس ہے، یہ الگ ہے۔ تو میکرو اکنامکس کو کہتے ہیں الاقتصاد الکلی۔ باقی اس تین کو کیا کہتے ہیں؟ یہ ان تینوں کا جو ہے آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کی انگلش دیکھنی ہے اور آپ کو یاد کرنا ہے، کیونکہ جو ہے اگلے کوشچن میں آپ بجائے اس کے کہ میکرو اکنامکس پوچھا جائے، آپ کے ان تینوں میں سے کوئی سوال بن سکتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا، العبارہ I couldn't agree more، I couldn't agree more، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ انا اتفق معك تماما، انا اختلف معك تماما، انا لا اتفق معك في هذا الشان، انا في باد وانت في باد آخر۔ تو اس کا جو ترجمہ ہے وہ ہے انا اتفق معك تماما، جہاں تک میری تحقیق ہو سکی ہے، جہاں تک میں سمجھ سکا ہوں، وہ جو ہے اس کا ترجمہ ہوگا انا اتفق معك تماما، I couldn't agree more، یعنی میں اس سے زیادہ آپ سے اتفاق کر ہی نہیں سکتا، یعنی پورے طور پر متفق ہوں میں آپ سے، ٹھیک ہے نا؟ میں اس سے زیادہ آپ سے اتفاق نہیں کر سکتا، یعنی میں پورے طور پر آپ سے متفق ہوں، اس معنی میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اس کا ترجمہ ہوگا انا اتفق معک تماما۔ بہت اہم کوشچن ہے میرے نائیے سے، جو ہے اس کو یاد دیکھ لیجئے گا۔ نیکسٹ کوشچن ہے المصطلح اصول و خصوم، اصول و خصوم کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ تو اس کا ایسٹس اینڈ لائبلٹیز ترجمہ ہوتا ہے، لائبلٹیز اور ایسٹس جو ہے اس کا ترجمہ ہوتا ہے۔ باقی اس کا یہ ضرور جو ہے آپ ایک بار چیک کر لیجئے گا، تاکہ جو ہے اس سوال سے اگر کوئی سوال بنتا ہے تو جو ہے آپ اس کو جو ہے بآسانی ٹیکل کر سکے۔ نیکسٹ کوشچن ہے کلمت ارجا ترجمتها الى الانگلیزیہ، ارجا جو کلمہ ہے اس کو انگلش میں کس نام سے، انگلش میں کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ انگلش میں کرتے ہیں ارجا کو ارجا یرجی ارجان، ٹو پوسٹ پون سم تھنگ، ارجا یرجی ارجان، ٹو پوسٹ پون سم تھنگ۔ نیکسٹ آپ کا ہے الجملہ حبنی فعلت، اس کو انگلش میں کیا کہیں گے؟ تو اس کو کہتے ہیں سپوز آئی ہیڈ ڈن اٹ، یا آئی ڈیڈ اٹ، سپوز آئی ڈیڈ اٹ یا آئی ہیڈ ڈن اٹ۔ حبنی فعلت، سپوز آئی ڈیڈ اٹ یا سپوز آئی ہیڈ ڈن اٹ، اس میننگ میں جو ہے اس کو ترجمہ کرتے ہیں۔
نیکسٹ ترجمہ ہے، نیکسٹ سوال ہے کہ آپ کو بتانا ہے کہ کون سا جملہ صحیح ہے. لقد تعارفت اليوم بعضنا على البعض نہیں، لقد تعارفنا اليوم بعضنا على البعض نہیں، لقد تعارف اليوم بعضنا على البعض یہ والا صحیح ہے. تعارف سنگولر آئے گا، بعضنا على البعض، ٹھیک ہے نا. لقد تعارفوا اليوم یہ بھی صحیح نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. تو 3 نمبر جو ہے صحیح ہے، اور یہ سوال آپ کا دوبارہ بھی آ سکتا ہے، ٹھیک ہے. عین الجملہ الصحیحہ مما یلی، نیچے آنے والوں میں جو صحیح ہے وہ بتائیے، ٹھیک ہے نا. فی الفصل مئۃ و خمسۃ طلاب، طالب واحد ہے، مذکر ہے تو خمسو کیسے آئے گا؟ مؤنث آئے گا. یعنی جو اکائی کی گنتی ہے اور جو تمیز ہے، یہ دونوں ہمیشہ جو ہے مخالف سمت میں جاتے ہیں. اگر ایک مذکر ہے تو دوسرا مؤنث، ایک مؤنث ہے تو دوسرا مذکر. خمسۃ طالبین نہیں ہو سکتا، خمسۃ 3 سے 10 تک کی گنتی میں جمع آتی ہے، طلاب ہونا چاہیے تھا. خمسۃ طلابین یہ بالکل صحیح ہے، ٹھیک ہے نا. خمسۃ طالبن بھی نہیں ہو سکتا ہے کیونکہ جمع آنا چاہیے، مجرور آنا چاہیے، ٹھیک ہے. تو جیم اس کا صحیح ہے. باقی جو ہے تفصیل سے جاننے کے لیے آپ جو ہے ایگزام کے بعد جو ہے ایک بار ضرور جو ہے عاقب سر کی جو 40 کلاسز والی ویڈیوز ہے جو کہ اپلوڈ ہیں وہ دیکھ لیجئے گا. اس کے اندر بہت ساری چیزیں کافی تفصیل سے جو ہے ذکر کی گئی ہیں. نیکسٹ سوال ہے آپ کا کہ یہاں پہ قلعہ اور کلتا کی بحث ہے. قلعہ کا جب قلعہ کے بعد قلعہ کا مضاف ہے جب اس میں ظاہر ہوتا ہے تو اس وقت قلعہ قلعہ ہی رہتا ہے، قلعہ تبدیل نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو آپ جو ہے اس میں دیکھ لیجئے. نحن نشتری منتجات زراعیہ من کلئی البلدین نہیں، صحیح نہیں ہوگا. نحن نشتری منتجات زراعیہ من کل البلدین یہی صحیح ہے، ٹھیک ہے نا، یہی صحیح ہے. کلت البلدین بھی نہیں ہوگا، کلتے البلدین بھی نہیں ہوگا. یعنی با نمبر جو ہے اس کا صحیح ہو جائے گا. اور یہ سوال بھی جو ہے کافی بار دہرایا جا چکا ہے اور یہ ہے آگے بھی آنے کے چانسز جو ہے اس کے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو قلعہ جب اس میں ظاہر کی طرف ہو تو قلعہ ہمیشہ قلعہ ہی رہتا ہے، ٹھیک ہے نا. اب جو ہے اس میں ضمیر کی طرف ہو تو قلعیہما ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا، قلعیہما ہو سکتا ہے. لیکن اس میں ظاہر کی طرف ہوتے ہوئے وہ جو ہے قلعی نہیں ہوگا. نیکسٹ کوشچن ہے کلمت بغیض معنی ہو، بغیض کا معنی کیا ہے؟ یعنی بغیض کا مترادف پوچھ رہے ہیں. ممقوت، محسود، محمود، مرموق. تو اس کو جو ہے اس کا جو مترادف ہے، اس کا جو معنی ہے وہ ممقوت کے میننگ میں آتا ہے، ٹھیک ہے نا. جیسے یہاں پہ مترادفات لکھ دیے ہیں، ممقوت ہے، مقتوت ہے، ذمیم ہے، مکروہ ہے، ممقوت ہے. اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ الشخص المکروہ الثقیل علی النفس او غیر المحبوب، ٹھیک ہے نا. اب اس کا ضد پوچھا جائے گا تو ضد جو ہے اور ہو جائیں گے، محمود، محبوب ضد ہو جائے گا اس کا. لیکن یہاں پہ معنی پوچھا جا رہا ہے تو اس کا معنی ہو جائے گا ممقوت، ٹھیک ہے نا. چلیے اب صرف 11 کوشچن بچے ہوئے ہیں، جلد ہی ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا. رتب العبارات تالیہ ترتیبا منطقیا صحیحا لتصبح جملة کاملہ. یعنی جو ہے آگے آنے والے 4 عبارتیں ہیں ان چاروں کو اس ترتیب سے لگائیے کہ ایک جملہ کامل جملہ بن جائے. فی هذا العصر باللغة العربية تلبية لحاجات الطلاب زاد الاهتمام من مادہ. تو سب سے پہلے ہم لے کر آ جائیں گے زیادہ الاہتمام، یعنی جیم. جیم کو سب سے پہلے لے آئیں گے، جیم یہاں پر پہلے آ جائے گا، ٹھیک ہے نا. جیم کے بعد الف لے آئیں گے. زاد الاہتمام فی هذا العصر باللغة العربية مما ادى الى تالیف کتب وسلاسل عدیدہ تلبیة لحاجات طلاب العربیہ المتعددة والمتجددہ. یعنی جو ہے جیم الف دال با اگر ہم اسٹیٹمنٹ بناتے ہیں تو جو ہے اسٹیٹمنٹ ایسا ہو جائے گا جو کہ ایک معنی پوروک اسٹیٹمنٹ ہوگا جس کے اندر جو ہے ایک پروپر اچھی میننگ آ رہی ہوگی، ٹھیک ہے نا. چلیے نیکسٹ ہے رتب الکلمات تاتیہ ترتیبا الفبائیا حسب مادتها الثلاثیہ الاصلیہ. یعنی جو ہے نیچے آنے والے جو 4 حرف ہیں اس کو اس ترتیب سے لگائیے کہ آپ کا جو ہے ڈکشنری والی ترتیب ہو جائے، مادے کے اعتبار سے ڈکشنری میں جو ہم دیکھتے ہیں اس اعتبار سے ترتیب لگائیے. یعنی مادہ ایسا ہو کہ پہلے الف سے جو شروع ہونے والا ہو پہلے ہو، پھر با سے شروع ہونے والا بعد میں ہو، پھر جیم سے شروع ہونے والا اس کے بعد ہو، پھر ہا سے شروع ہونے والا اس کے بعد ہو. تو استنشاق، ٹھیک ہے، استفعال سے ہے تو نون شین قاف ہوگا. اتحاد وحدہ سے ہے واو ہا دال ہوگا. اختلاف خلفہ سے ہے خا لافہ ہو جائے گا. اسہام سہامہ سے ہے سہامہ ہو جائے گا. سب سے پہلے کیا آئے گا؟ جیم. جیم سب سے پہلے، خا سب سے پہلے آتا ہے تو جیم آ گیا. اس کے بعد سین آئے گا دال، ٹھیک ہے. خا کے بعد سین آئے گا، پھر اس کے بعد جو ہے نون آئے گا، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد واو آئے گا. جیم دال الف با جو ہے اس کا اسٹیٹمنٹ صحیح ہو جائے گا. یعنی جو ہے ایسے کوشچن کے اندر کرنا یہ ہوتا ہے کہ جو ورڈ لکھا ہوا ہے اس کا مادہ اصلیہ کیا ہے، مادہ اصلیہ نکال لیے، اور مادہ اصلیہ نکالنے کے بعد اس کو جو ہے الف بائی ترتیب لگا دیجئے. جیسے کہ استنشاق کا مادہ اصلیہ ہے نون شین قاف، اسی طریقے سے اتحاد کا مادہ اصلیہ ہے واو ہا دال، اختلاف کا مادہ اصلیہ ہے خا لام فا، اسہام کا مادہ اصلیہ ہے سین ہا میم. اگر کسی کو مادہ اصلیہ نہیں نکالنے آ رہا
रहा है तो थोड़ी सी अरबिक पर जो है फोकस करने की ज़रूरत है। मादा असलिया उसको कहते हैं, यानी वर्ड्स होते हैं उसके मुश्तक़ात होते हैं, तो कौन सा वर्ड किस रूट वर्ड से मुश्तक होकर आया है, उस रूट वर्ड को जो है मादा असलिया कहते हैं, और उसी रूट वर्ड से जो है आप आगे जो है क्या कहते हैं वो निकालते हैं, क्या कहते हैं तरतीब लगाते हैं। ठीक है ना, इस तरीके क्वेश्चन हमेशा से आते रहे हैं, आगे भी आने के चांसेस हैं, लिहाजा जो है ऐसे क्वेश्चन जो है आप अच्छे से देख लीजिएगा, पीछे भी आए हुए हैं। चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, फिल जुमला तवा रजुलु वर अलवरका, यानी यहाँ पे पूछा जा रहा है कलीमतु तवा मिसालुल, कलीमा तवा जो है वो सर्फ में किस चीज़ की मिसाल मानी जाती है? फ़ैल की मिसाल, फ़ैले मिसाल की मिसाल मानी जाती है, फ़ैले अजवफ की मिसाल मानी जाती है, फ़ैले लफ़ीफ़ मकरून की मिसाल मानी जाती है, या फ़ैले मुज़ाफ़ की मिसाल मानी जाती है? तो फ़ैल लफ़ीफ़ मकरून की मिसाल मानी जाती है, यानी दो हर्फ इल्लत एक साथ आए हुए हैं। ठीक है, तवा फ़ैले लफ़ीफ़े मकरून की मिसाल मानी जाती है। ठीक है ना, वफा है तो ये फ़ेले लफीफे मफरूक की मिसाल मानी जाएगी, क्योंकि दोनों जो है एक साथ नहीं है बल्कि बीच में जो है एक हरफ असली पाया जा रहा है। चलिए, नेक्स्ट है कलिमतु इबाहिया अल्लती मानाहा लिबर्टिनिज्म, मुश्तक़तुन मिन इबाहिया जो कलिमा है इसके रूट वर्ड्स क्या हैं वो आपको बताने हैं। तो नॉर्मली ऐसे जितने भी पूछे जा रहे हैं उनके रूट वर्ड्स जो है वाव से शुरू होते हैं, अगरचे आपको देखने में लगेगा कि उसका बीच वाला या होगा, लेकिन जब आप जो है डिक्शनरी में जाएंगे तो उसका बीच वाला या नहीं होगा, वाव होगा। ये ट्रिक बता रहा हूँ, ये मैं कुल्ली उसूल नहीं बता रहा हूँ, ये ट्रिक इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि पेपर में अभी तक जितने भी इस तरीके के सवालात आए हैं तो आपको पहली नजर में लगेगा कि बा या हा होना चाहिए, बा अलिफ हा होना चाहिए, यानी बीच वाला वर्ड जो है अलिफ या होना चाहिए, लेकिन वो हमेशा बीच वाला वर्ड जो है वाव निकलता है, और यहाँ भी वही है। यानी बा वाव हा से जो है ये रूट वर्ड से बना है अबाहा, और अबाहा युबीहो जो है इफ़आल का बना है, उसी से इबाहिया बना है, उसी रूट वर्ड से जिसका मीनिंग होते हैं लिबर्टिनिज्म। और जो है इसके अगर रूट वर्ड में जाएंगे, अगर आप तलाश करेंगे डिक्शनरी में तो कहाँ पर मिलेगा, तो आपको मिलेगा बा वाव हा वाले ऑप्शन में मिलेगा। ठीक है ना, रूट वर्ड वाली थ्योरी जो है पहले भी काफी तफसील से पुरानी वीडियोस में भी बताई गई है, अगर आप जानते होंगे, देखा होगा पुरानी वीडियोस, तो वहां भी आपने इस चीज को बारहा देखा होगा। चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है 94th नंबर क्वेश्चन है, चार वर्ड हैं, चार के मीनिंग है, तशदीद, तफकीक, तहफीज, तलकी। तलकी के मीनिंग मुझे पक्का याद है, वैक्सीनेशन। ठीक है ना, यानी जीम का दाल का टू, दाल का टू एक ही जगह पर है ना, दाल का टू एक ही जगह पर है। वन का थ्री, तशदीद डिस्ट्रैक्ट, तफकीक डिसमेंटल, तहफीज आपका इंसेंटिवाइज, इंसेंटिवाइज। ठीक है, और तलकी आपका वैक्सीनेशन। तो ये वाला जवाब आपका हो जाएगा, अलिफ का थ्री, बा का वन, जीम का फोर, दाल का टू। ठीक है ना, 95th नंबर क्वेश्चन है, और क्वेश्चन का ये आखिरी है, इसके बाद जो है फिकरात आ जाएंगे। ठीक है ना, यानी जो है पैराग्राफ आ जाएगा। इस क्वेश्चन के अंदर चार मिसालें दी गई हैं, उन चार मिसालों में किस तरह के वर्ब यूज हुए हुए हैं वो आपको जो है बताना है। इस्बिर अला मा असाबक, मा अजमल हमरतुल वर्द, क़बज़ अश-शुर्ती अलल मुजरिम, यतीरु त्ताइरु बिजनाहिही, हमरतुल वर्द। ठीक है, तो इसबिर अला मा असाबका फ़ैलुल अम्र, मा अजमला अल फ़ैल ताज्जुब, मा अजमला फ़ैल ताज्जुब, क़बज़ अश-शुर्ती फ़ैल माज़ी, यतीरु फ़ैल मुज़ारी, यतीरु क़बज़ मा अजमला इसबिर। ठीक है, यानी वन का फोर, वन का फोर, तो ये दो तो अब ऐसे ही गलत हो गए। ठीक है, बा का टू, बा का टू है ना, नहीं बा का थ्री है ना, फेले ताजुब, मा अजमल फेले ताजुब, बा का थ्री, बा का थ्री, तो यहाँ पे भी डिसाइड नहीं हो पाया। कबद शुर्तियो, यानी जीम का टू, जीम का वन है और जीम का टू है, तो ये वाला सही हो जाएगा, जीम का टू, और दाल का अलिफ फैल मुजारे, यतीरो फैल मुजारे। ठीक है ना, इस तरीके से यहाँ पर 95 क्वेश्चंस खत्म हो जाते हैं। उसके बाद इन्होंने जो है एक फिक्रा दे रखा है, एक पैराग्राफ दे रखा है, और इस पैराग्राफ से क्वेश्चन पूछे गए हैं। आपको क्या करना है, पैराग्राफ को सबसे पहले एक बार पैराग्राफ पढ़ना है। जब भी पैराग्राफ आएगा, यूजीसी नेट में आपका पैराग्राफ आता है, एक बार पैराग्राफ पढ़ना है, और उस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद आपको क्वेश्चन पढ़ना है।
क्वेश्चन पढ़ने के बाद एक एक क्वेश्चन पढ़ते जाइए और उसका आंसर उस पैराग्राफ में ढूंढते जाइए, ठीक है ना। फिर दूसरा क्वेश्चन पढ़िए, फिर दूसरा आंसर ढूंढिए, उसका आंसर ढूंढिए, तीसरा क्वेश्चन पढ़िए, फिर उसका आंसर ढूंढिए, चौथा क्वेश्चन पढ़िए, उसका आंसर ढूंढिए, पांचवा क्वेश्चन पढ़िए, उसका आंसर ढूंढिए। आसानी से जो है आंसर्स मिल जाएंगे। नॉर्मली आंसर्स जो है उसी में होते हैं, यानी जो है उस पैराग्राफ में के अंदर ही होते हैं। बहुत कम ऐसा होता है कि पैराग्राफ में आंसर डायरेक्टली ना लिखा हो। कभी कभी होता है अल्फाज का हेर फेर हो, तो आपको इसमें जो है लामहला जो आपकी अरबी की नॉलेज है वो भी आपको इसमें जो है दिखती है कि कितनी अरबी की नॉलेज है, वो भी आपको जो है देखना पड़ता है। जैसे जो है मसलहु तंजीम दाइश ही इज्ताह सुलुसल अराजी अल इराकिया, ये जवाब यहाँ से एक क्वेश्चन उठाया गया है। यहाँ पे जहाँ पे लाल लाल किया है मैंने ना, वहां से एक एक क्वेश्चन उठाया गया है। लेकिन ये जो ये वाला क्वेश्चन है ना, ये डायरेक्टली जो है इसको इस तरीके से वहां पे कॉपी पेस्ट नहीं किया गया, बल्कि इसकी इबारत को चेंज कर दिया गया है। लेकिन उसका आंसर इसी इबारत से निकल रहा है, ठीक है ना। तो होता है कभी कभी जो है क्या करते हैं, आपके आंसर्स जो है चेंज कर देते हैं, यानी जो इबारत चेंज कर देते हैं, ताकि जो है आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़े, ठीक है ना। तो लामहला एक बार पैराग्राफ पढ़िए, 5 मिनट लगेगा आपको पैराग्राफ पढ़ने में। उसके बाद एक एक क्वेश्चन को पढ़िए और उसको पैराग्राफ में उसका आंसर ढूंढिए, तो बआसानी जो है आपको आंसर मिल जाएंगे। पहला क्वेश्चन है, माजा कान यफअलु सद्दाम हुसैन इंदमा यगदिबु हस्ब रिवायत रजुल अल्लज़ी अमिला फी क़स्रिही, यानी सद्दाम हुसैन क्या करते थे जब वो गुस्सा होते थे, उस आदमी के कौल के मुताबिक जिन्होंने उसके महल में काम किया। तो इसका जवाब है कि वो चुप हो जाया करते थे, लेकिन उनकी आंखों से जो है शोले निकला करते थे, यानी उनकी आंखें लाल हो जाया करती थी, उनकी आंखों से समझ आ जाता था कि जो है वो गुस्से में। ये बात कहाँ लिखी गई है, कान यस्मुतु हीन यग़दिब लकिन अश-शरर यलमउ फी ऐनैहि, ठीक है ना। ये जो है यहाँ से लिया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मल इबारा अल्लती क़ालहा सद्दाम हुसैन ताबीरन अन तज़म्मुरिही मिनल जुग़राफ़िया, यानी कौन सी इबारत सद्दाम हुसैन ने इस्तेमाल की है। तो उन्होंने इस्तेमाल की है अबू ईरान अला अबू तुर्किया। ये इबारत भी डायरेक्टली आपको जो है यहाँ मिल जाएगी, मैं पीछे जा रहा हूँ, अबू ईरान अला अबू तुर्किया, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मस सबब अल्लज़ी जाल अल इराक यंजू मिन अल इंसिलाक लिल हर्ब अल इसराइलिया अल ईरानिया अल अखीरा, वो कौन सा सबब है जिस चीज़ ने इराक को बचा लिया कि इसराइल ईरान जंग में वो ना जाएं। इंसहाबुल क़ुव्वत अल अमरीकिया मिन अल इराक नहीं, बेवासिततिल उमम अल मुत्तहिदा नहीं, अदम तलब ईरान मिन अल फ़साइल अल इराकिया अल मुशारका फिल हर्ब, ये वाला इसका जवाब है। ये भी जो है आपके वहाँ पर दिया हुआ है, जैसे मैं जाते हैं वहाँ पे देख लेते हैं एक बार, ताकि आसानी हो हमारे लिए। ईरान लम ततलब मिनल फसाइल अल इनखिरात फिल हर्ब, तो इबारत सेम नहीं है, लेकिन जो है मीनिंग यहाँ से लिया गया, लम ततलब मिनल फसाइल, ईरान लम ततलब मिनल फसाइल, ठीक है ना। तो ये जो है इस तरीके से जो है ये जवाब बन रहा है। नेक्स्ट है, हाँ, अदमो तलब लम ततलब से अदमो तलब ईरान कर दिया है, ठीक है ना। यानी जो है जरूरी नहीं कि सेम इबारत जो है मस्कूर हो, लेकिन जो है ये वहां पे जो है इसका आंसर जो है दिख रहा होता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वसफ़त अलमुतहद्दिस लिखतर अलहरब अलइस्राइलिया अल ईरानिया अल अखीरा अल इराक, ठीक है। तो तहदीदन इक्तसादियन फ़कत, तहदीद इक्तसादी था नहीं, तहदीदन वजूदियन अकबर मिन तहदीद दाइश, ये बात सही है, तहदीद वजूदी था, ठीक है ना। खतरन सियासियन बसीतन नहीं, इस्तराबन मौक़तन फिल मंतिक नहीं, ये भी इबारत जो है डायरेक्टली नहीं है, बल्कि जो है आपका क्या कहते हैं, इबारत के अंदर आपको अरबी समझकर जो है इसका जवाब निकालना होगा। जैसे देखते हैं यहाँ पे है आपके, حين سمعت في بغداد أن العراق نجا إبان حرب الإسرائيلية الإيرانية الأخيرة من خطر الانزلاق إلى تهديد وجودي أكبر من الذي مثله تنظيم داعش حين اجتاح ثلث الأراضي العراقية، ठीक है ना। तहदीद वजूदी था, ठीक है ना, यहाँ से इसको लिया गया है, ठीक है, तहदीदन वजूदियन, ठीक है। तो इस तरीके से आपको देखना पड़ता है, जरूरी नहीं है कि बिल्कुल वर्ड टू वर्ड चीजें मौजूद हों, लेकिन अगर आप अरबिक समझ रहे हैं तो आप बआसानी इन सवालात का जवाबात दे सकते हैं। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस पेपर है, कैफ तामलत सुल्तात वल फसाइल अल इराकिया मा तहदीदात अल इसराइलिया, किस तरीके से जो इराकी जो लोग हैं, ऑफिशियल्स हैं इराक के, वहाँ पे पाए जाने वाले जो कम्युनिटीज़ हैं, वो किस तरीके से उन्होंने जो है इसराइली धमकियों को लिया। तजाहलत हा बिलकामिल, पूरी तौर से जो है नज़रअंदाज कर दिया। अतलक़त सवारीख भी इत्तेजाही इसराइल, नहीं ये भी बात सही नहीं है, मैंने वो चला दी, क्या कहते हैं, मिसाइल्स चलाए इसराइल की तरफ, ये भी नहीं। तामलत माहा बिजिद्दिया,
संजीदगी से उस पर उसको लिया है, तो ये बात सही है। ठीक है, तामलत माह भी जिद्दिया तलबत दाम रूसिया, ये भी बात सही नहीं है। ठीक है ना, इसको भी देख लेते हैं एक बार, ताकि सभी क्वेश्चन देखा है हमने चारों, तो इसको क्यों छोड़े जो है। ठीक है, एक सेकंड, थोड़ा पीछे जाने में टाइम लग जाता है। अखज़त अला महमल जिद्दी अतहदीदात अल इसराइली। अब देखिए, ये भी डायरेक्टली आपसे नहीं, डायरेक्टली ये इबारत नहीं पाई जाती है, लेकिन जो है आप इस इबारत को पढ़ने के बाद आप समझ जाएंगे कि हमें जवाब कौन सा देना है। ठीक है ना, तो यही होता है पैराग्राफ के अंदर। पैराग्राफ में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है कि पैराग्राफ के अंदर, जैसे हम केजी नर्सरी फर्स्ट सेकंड थर्ड के अंदर जो है पढ़ा करते थे, कि पैराग्राफ जब क्वेश्चन आता पैराग्राफ तो आंसर बिल्कुल टू बटू जो है लिखा होता था पैराग्राफ में। तो ऐसा होना यहाँ पर जरूरी नहीं है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। ठीक है ना, यहाँ पर आपके 100 क्वेश्चन खत्म हो गए हैं। ये पेजेस हैं, मैंने लगाए नहीं है अंदर, ये सब इसी तरीके के क्वेश्चन आते हैं। अब अगर कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, आप कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिए, ताकि हम उस डाउट का जवाब दे सके। बाकी जो है उम्मीद है आप लोगों ने तैयारी अच्छी की होगी। बाकी जो कुछ दिन बचे हैं उसके अंदर भी जो है आप शॉर्ट नोट्स इस तरीके से पीवाईक्यूज वगैरह पर फोकस कीजिए, और जो है उसको रिवाइज कर लीजिए। जितना भी आपने रिवाइज करने के लिए छोड़ रखा है उसको रिवाइज कर लीजिए, ताकि जो है आपका पेपर अच्छे से अच्छा जाए। बेस्ट ऑफ लक आप तमाम लोगों को। आप तमाम लोग जो है ज़रूर जो है कामयाब हो अपने अपने जो है क्या कहते हैं अपने अपने जो है मकासद के अंदर, जिस मकसद से आप पेपर दे रहे हैं। सभी लोगों को जो जेआरएफ के लिए हैं जेआरएफ हासिल हो उनको। और जो है आप अपने लिए भी दुआ कीजिए और हमें भी दुआओं में याद रखिए। मैं बहुत ज़्यादा आजकल पीएचडी के कामों में बिजी हूँ, क्योंकि 4 साल मुकम्मल हो गए हैं, लास्ट ईयर शुरू हो गया है। तो पीएचडी जमा करना है, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा बिजी हूँ, जिसकी वजह से आप लोगों से बहुत ज़्यादा जो है बातचीत नहीं हो पा रही है। आप लोगों से बहुत ज़्यादा जो है क्लासेस भी मैं नहीं ले पा रहा हूँ। इस बार भी जो है लास्ट टाइम जैसे हमने रिकॉर्डेड बैच जो है लॉन्च किया था, इस बार भी हम रिकॉर्डेड बैच ही जो है ऑफर कर पाएंगे। दुआ कीजिए कि जल्द ही मेरा जेआरएफ मुकम्मल हो जाए, उसके बाद दोबारा से मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। और जो है उसी जोशो खरोश से, जिस तरीके से हमने शुरू के 3 सालों में जो है आप लोगों की खिदमत की है, वैसे जो है दोबारा से आप लोगों की खिदमत कर सकें। लेकिन जब तक ये नहीं, जब तक हम दोबारा लाइव नहीं आते हैं, तब तक जो है हम रिकॉर्ड कोर्सेज जो है चलाते रहेंगे, ताकि जो लोग हमारे यहाँ से पढ़ना चाहते हैं, हमारी वीडियो से जो लोग फ़ायदा उठाना चाहते हैं, वो एक मिनिमम प्राइस पर जो है वो फ़ायदा उठाते रहें। और प्राइस भी इस वजह से, क्योंकि हमें ऐप वगैरह और तमाम चीज़ों के खर्चे निकालने पड़ते हैं, तो उस वजह से हमें रखना पड़ता है। लेकिन जानते हैं कि आप लोग जो है कि हम बहुत कम खर्च के अंदर जो है आप लोगों को ये तमाम फर्स्ट सेकंड दोनों पेपर्स जो है प्रोवाइड करते हैं। तो उम्मीद है कि आगे भी हमसे जुड़े रहेंगे, फ़ायदा उठाते रहेंगे, हमारे यूट्यूब चैनल से भी, हमारे कोर्सेज से भी, और तमाम चीज़ों से। बाकी आप लोगों को इंशाल्लाह जो है कामयाबी मिले, तमाम ख्वाहिशात आप लोगों की जो जायज़ ख्वाहिशात हैं वो तमाम आपकी पूरी हो। जिन्होंने जितनी मेहनत की है, सारी मेहनतें जो है काम आए, और जो है आपका पेपर अच्छे से अच्छा जाए। बाकी आखिर में फिर से अगर कोई भी क्वेश्चन है कमेंट बॉक्स में कीजिए, मैं उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह किसी और जो है वीडियो के अंदर, कभी या तो लाइव मिलेंगे या इसी वीडियो की शक्ल में आपसे दोबारा मिलेंगे। शुक्रन अला हुस्न इस्तिमाइकुम। आप लोग इतनी देर तक रुके रहे, पूरी वीडियोस देखी, तो उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। साथ में जो है लाइक करना शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, दूसरों को शेयर कर दें, ताकि उन लोगों को भी इस वीडियो से कुछ ना कुछ फायदा हो जाए। मास्सलामा।